أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من المؤمنين رجال صدقوا ما عهد الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. اللہ رب العزت کی تعریف و توصیف اور امام الانبیاء امام اعظم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو شمار رسول السلام کے بعد، جیسا کہ آپ علم میں ہیں، آج کی یہ نشست خاص ہے ایک عظیم شخصیت کے سوانح کو بیان کرنے کے لیے کہ جو تاریخ اسلام میں بڑی اہمیت کی حامل شخصیت ہے، میرے مراد سے حضرت امام ابو حنیفہ نعمان بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اتنی شہرت رکھتے ہیں اور پوری دنیا میں ان کا نام اتنا روشن ہے کہ مزید اس پر روشنی ڈالنے کی حاجت و ضرورت نہیں ہے، لیکن یہ ستم ظریفی ہی کہی جائے گی کہ امام رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی شہرت ہے اور جس قدر ان کا چرچا ہے اور بہت سے ان کے فالوور ہیں، ان کے ماننے والے ہیں، بلکہ دوسرے لفظوں میں کہہ لیجیے ان کے مقلد ہیں، ان کی تقلید کرنے والے ہیں، اسی طرح سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے سوانح کے تعلق سے بڑی بے توجہی یا تو ہے اور یا تو بہت سے لوگ غافل ہیں. آپ دیکھیں اتنی شہرت کی حامل شخصیت، اور اسی میں اختلاف ہے کہ ان کی کنیت ابو حنیفہ کیوں پڑی. نام تو میں نے بتا دیا، نعمان بن ثابت، اور سلسلے نسب ان کا یہ ہے کہ نام ان کا نعمان ہے، ان کے والد گرامی کا نام ثابت ہے اور دادا کا نام بھی نعمان ہے، پھر پردادا کا دوتا بن ماہ. فارس الاصل ہے اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ عرب بھی ہے، یہ ایک الگ بحث ہے، ہم اس بحث میں نہیں جانا چاہتے، لیکن یہ واقعی ستم ظریفی ہے کہ ان کی کنیت ہی کے بارے میں زبردست اختلاف ہے کہ مؤلف رحمۃ اللہ علیہ کی کنیت ابو حنیفہ کیوں پڑی. ہم لوگ پہلے سنتے تھے اور بڑی شہرت اس کی تھی کہ ان کی ایک بیٹی تھی جن کا نام حنیفہ تھا اور بہت ہی زیادہ عقل مند تھی، بڑی فقیہ تھیں، تو ان کی طرف نسبت کرتے ہوئے امام نعمان بن ثابت رحمۃ اللہ علیہ امام الفقہا کی کنیت ابو حنیفہ پڑی. اور اس سلسلے میں ایک واقعہ بھی، بلکہ ایک قصہ بھی لوگ بیان کرتے تھے کہ ایک مرتبہ کچھ خواتین آئیں اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا، کہا کہ مردوں کو تو چار شادی کی اجازت ہے لیکن عورت کو اجازت کیوں نہیں ہے کہ وہ چار شادی کرے. امام صاحب جواب دیتے ہیں کہ اس سے پہلے ان کی جو بیٹی تھی حنیفہ، جیسا کہ ذکر کیا لوگوں نے پہلے کے، انہوں نے کہا ابا جان اس کا جواب میں دوں گی، چونکہ یہ سوال جو ہے یہ متعلق ہے خواتین سے، تو اس کا جواب مجھے دینے دیجیے. پھر انہوں نے ان خواتین کو بلایا اور کہا ایک برتن لو اور سب لوگ اپنا دودھ اس میں رکھو، برتن میں چھوڑو، اور پھر ملا دیا، کہا تم پہچانو کہ کس کا دودھ کون سا ہے. تو مل گیا، عورتوں نے کہا یہ کیسے پہچان سکتے، مل گیا.
کا یہی حال ہے، جب ایک خاتون کے کئی شوہر ہوں گے تو یہ پہچان مشکل ہو جائے گی اگر کوئی بچہ پیدا ہوا کہ یہ کس کا بچہ ہے۔ اس لیے اور انہوں نے ایک شرط رکھی کہ میں اس شرط پہ بتاؤں گی کہ آپ میرے نام کو اپنے سے جوڑ لیجیے، یعنی کنیت ابو حنیفہ رکھ لیجیے۔ آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جھوٹی کہانی ہے، ٹھیک ہے، کہ ان کی کوئی بیٹی نہیں تھی تو کنیت کیسے ابو حنیفہ پڑ جائے گی؟ بات سمجھ میں آنے والی ہے۔ بیٹی کا تذکرہ واقعی سوانح نگاروں نے نہیں کیا ہے، ان کے ایک بیٹے کا ذکر ہے جن کا نام حماد تھا، اپنے استاد گرامی حماد بن ابی سلیمان کے نام پر انہوں نے نام رکھا تھا امام صاحب نے اپنے بیٹے کا، حماد یہ نام ملتا ہے ان کے بیٹے کا، بیٹی کا ذکر نہیں ملتا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے ذکر اگر نہیں ہے تو اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ وجود ہی بیٹی کا نہ ہو، تو لوگوں نے کہنا شروع کیا کہ نہیں اس لیے نہیں کنیت ان کی پڑی، بلکہ حنیفہ عراقی زبان میں دوات کو کہتے ہیں، دوات جسے لوگ لکھتے تھے حنیفہ، چونکہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ کا زیادہ تعلق دوات سے تھا، ربط زیادہ تھا، لکھتے پڑھتے بہت تھے، اس لیے ان کو ابو حنیفہ کہا جانے لگا، حنیفہ والے یعنی دوات والے، دوات والے، اس لیے ان کو لوگ ابو حنیفہ کہنے لگے۔ حنیفہ عراقی زبان میں کس کو کہتے ہیں؟ دوات کو کہتے ہیں، اور ابو کے معنی والے بھی ہوتے ہیں، جیسے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ظاہر ہے کہ وہ بلی کے باپ نہیں تھے تو اب کے معنی والے کے بھی ہوتے ہیں، تو دوات والے، تو اس لیے ان کی کنیت کیا پڑ گئی؟ ابو حنیفہ پڑ گئی۔ ایک انتہائی بہت ہی ناقابل قبول توجہ یہ کی جاتی ہے ان لوگوں کی طرف سے جو امام الفر رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید شخصی کرتے ہیں، جبکہ بھی ہم بتائیں گے کہ انہوں نے منع کیا ہے، کہ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِیفًا، یعنی آپ اپنے چہرے کو ایک دم یکسو ہو کر کے دین کی طرف کر لیجئے، توجہ کر لیجئے، درست کر لیجئے۔ تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ چونکہ دین حنیف پر تھے تو اس لیے ان کو ابو حنیفہ کہا جانے لگا۔ یقیناً یہ قرآن مجید کی اس آیت میں تحریف معنوی ہے، اگر اسی وجہ سے ان کی کنیت ابو حنیفہ پڑ گئی تو ظاہر سی بات ہے کہ ان سے پہلے کے لوگ بھی، ان کے بعد کے لوگ بھی دین حنیف پر چلنے کا دعویٰ کرتے ہیں، اور ہم لوگ بھی الحمدللہ دین حنیف پر چل رہے ہیں، اور اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے باقاعدہ حکم دیا تھا وقت بھی ملتا ابراہیم حنیفہ، تو آپ کو تو حنیفہ نہیں کہا گیا، غلط توجہ ہے۔ اگر دوات تک بات رہتی تو بات سمجھ میں آتی، ٹھیک ہے بیٹی کا انکار کر دیجئے، سمجھ میں آتا ہے کہ بیٹی کا ذکر سوانح نگاروں نے نہیں کیا ہے، تو اتنی شہرت کی حامل شخصیت، اور افسوس کی بات ہے کہ ان کی کنیت ہی بھی اختلاف ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سن 80 ہجری میں ان کی ولادت ہوئی، اور میلادی جو سن تھا وہ 699 کوفہ میں۔ ان کے والد گرامی حضرت ثابت یہ تاجر تھے، اور ریشم کی تجارت یہ آبائی پیشہ تھے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے کوفہ میں آنکھیں کھولی، یہیں ان کی تربیت ہوئی، اور اپنی زندگی کا زیادہ تر حصہ امام صاحب نے یہیں کوفہ میں گزارا۔ متعلم بھی بنے، یہیں علم حاصل کیا، یہیں مسند درس بھی بچھایا، معلم بھی یہیں بنے، اور یہ وہ زمانہ تھا کہ نصرانی مذہب کے ماننے والے اور مسلمانوں میں بہت سے عقائد رکھنے والے، مثلا شیعہ، خوارج، معتزلہ، یہ سب موجود تھے کوفہ میں۔
ایسے ماحول میں امام غنفر رحمتہ اللہ علیہ نے آنکھیں کھولی اور ان تمام لوگوں کو دیکھا. عقل جب اس پختہ ہوئی امام صاحب کی اور ان پر جب معاملہ واضح ہوا تو بچپن ہی سے لوگوں سے بحث و مباحثہ کرتے تھے منحرف لوگوں سے, لیکن چونکہ پیشہ آپ آئی تجارت تو تجارت میں مصروف رہے. زیادہ تر بازار میں آنا جانا, وہ خود کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں بازار جا رہا تھا, امام شعبی عامر شعبی رحمتہ اللہ علیہ نے دیکھا, پوچھا الا من تختلف, کس کے پاس جا, یہ آنا جانا کس کے پاس ہے آپ کا؟ کہا میں بازار جا رہا ہوں. کہا میں یہ نہیں پوچھ رہا کہ بازار جا رہے ہو کہ گھر جا رہے ہو, کس کے پاس جا رہے ہو, کس عالم کے پاس؟ تو امام ابو حنیفہ رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں بہت کم جاتا ہوں علماء کے پاس. کیا فرمایا؟ انا قلیل الاختلاف الیہم, بہت کم جاتا ہوں. تو امام عامر شعبی رحمتہ اللہ علیہ نے فرمایا لا تغفل, غفلت نہ کرو, وعلیک بالنظر فی العلم, علم کی طرف نظر کرو, توجہ کرو, اور علماء کی صحبت کو لازم پکڑو, علماء کی مجلس کو. میں دیکھ رہا ہوں کہ تم بیدار مغز ہو, ہوشیار ہو, دانا اور بینا ہو. کہتے امام صاحب کی یہ ان کی نصیحت میرے دل میں گھر کر گئی. فوقع فی قلبی, کہنے لگے پھر میں نے بازار کا آنا جانا چھوڑ دیا اور علم میں مصروف ہو گیا. اور سب سے پہلے امام صاحب کا سابقہ علم کلام سے بڑا. علم کلام ایک ایسا علم ہے, واقعی پہلے تھا, اس میں جو پڑ گیا اس کو منحرف ہونے سے کوئی بچا نہیں سکتا اللہ کے علاوہ. آدمی علم کلام کو حاصل کرے اور اسی میں اگر اپنے آپ کو مصروف کر دے تو خطرہ یہ ہے کہ اس کا عقیدہ فاسد ہو جائے. ہر چیز وہ اسی نظریے سے دیکھنا شروع کرے گا, کتاب و سنت سے غافل ہو جائے. تو پہلے پہن, پھر حدیث کی طرف کچھ توجہ کی, نحو صرف کی طرف کی, اور آخر میں امام صاحب نے فقہ کی طرف توجہ کی, اور پھر فقہ ہی کے ہو کر کے رہ گئے گزر. انہوں نے کہا کہ علم کلام کو چھوڑ دیا انہوں نے, کوئی حیثیت اس کی نہیں ہے دین میں, اور نحو صرف اگر میں نے اس پر زیادہ توجہ دی تو بچوں کو پڑھانے بیٹھ جاؤں گا, تو کیا کر سکتا ہوں. اور حدیث کے لیے بڑی طویل جدوجہد چاہیے, خوب کوشش کرنی چاہیے, جدوجہد چاہیے اس کے لیے, کوشش چاہیے, طویل عمر چاہیے. تو اس طرف بھی زیادہ توجہ نہیں ہوئی. زیادہ توجہ امام صاحب رحمتہ اللہ علیہ کی کس طرف ہوئی؟ فقہ کی طرف ہوئی. اور اس وقت کوفہ میں حماد بن ابی سلیمان رحمت اللہ علیہ کا مسند درس فقہ کا بچھا ہوا تھا. ایک دو سال نہیں, 18 سال تک امام صاحب نے ان کی شاگردی اختیار کی. کن کی؟ حماد بن ابی سلیمان. سن 120 ہجری میں حماد بن سلیمان رحمت اللہ علیہ کی وفات ہوتی ہے, تب جا کر کے امام صاحب نے ان کی شاگردی چھوڑی. ان کی وفات تک اور فقہ میں اچھی خاصی مہارت امام صاحب کو حاصل ہو گئی. ظاہر 18 سال تک اگر کسی فقیہ کی صحبت میں بیٹھیں گے تو یہ تو ہونا ہی ہے. البتہ حدیث کی سماعت انہوں نے عطا بن امیر عباس سے کی, ابو اسحاق السبعی سے کی, محارب بن دسار سے کی, حیثم بن حبیب سے کی, محمد بن منقدر سے کی, اور نافع مولا ابن عمر رحمہ اللہ اجمعین سے حدیث کی سماعت بھی کی امام رحمۃ اللہ علیہ. صحابہ جس وقت امام صاحب کی ولادت ہوئی سن 80 ہجری میں, صحابہ موجود تھے بس, ان میں حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے یاد ہے کہ ان کو امام صاحب نے بچپن میں دیکھا. روایت کسی صحابی سے نہیں کی امام صاحب نے, امام رحمۃ اللہ علیہ نے کسی صحابی سے کوئی روایت نہیں.
کہاں رویت ثابت ہے, جبکہ امام دارقطنی وغیرہ نے تو رویت کا بھی انکار کر دیا ہے کہ نہ کسی صحابی کو دیکھا ہے اور نہ ہی کسی صحابی سے روایت کی ہے. تو یہ بات تو ٹھیک ہے کہ روایت نہیں کہ امام صاحب نے کسی صحابی رسول سے, لیکن رویت کے تعلق سے بچپن میں دیکھا ہے, اور اسی لیے بعض لوگ امام علی رحمۃ اللہ کو تابعی کہتے ہیں, اور جو لوگ رویت کے قائل نہیں ہے کہ انس مالک رحمۃ اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا ہے وہ کہتے ہیں تبا تابعی تھے. اب یہاں چونکہ 18 سال تک امام صاحب نے ایک فقیر کی صحبت میں بیٹھ کر کے علم فقہ کو حاصل کیا, تو ظاہر اس میں زیادہ مہارت تھی امام صاحب, اور پھر سلیمان حماد بن ابی سلیمان رحمۃ اللہ علیہ کی وفات کے بعد امام صاحب نے خود اپنا مسند بچھایا درس کا, اور ان کے بڑے بڑے شاگرد ہوئے, امام یوسف ہوئے, محمد بن نصر شیبانی ہوئے, ظفر ہوئے کئی, اور حضرت عبداللہ مبارک ہوئے رحم اللہ اجمعین, بڑے لائق تھے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ انتہائی عبادت گزار تھے اور متقی اور پرہیزگار تھے. خود ان کے شاگرد عبداللہ ابن مبارک لائق ترین شاگرد ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ سے کہا کہ امام ابو حنیفہ غیبت سے کس طرح دور رہتے ہیں, کبھی ان کو کسی کی غیبت کرتے ہوئے نہیں سنا گیا ہے, کسی دشمن کی غیبت کرتے میں نے نہیں سنا. شاگرد ہیں عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ. یہ بات اور ہے کہ بعد میں عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے امام رحمۃ اللہ علیہ سے بہت مسائل میں اختلاف کیا, اور محدث ہے حدیث سے زیادہ ان کو لگاؤ ہو گیا کہ ان کو حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ. لیکن امام صاحب کی تعریف میں کہتے ہیں سفیان ثوری سے کہ میں نے کبھی نہیں دیکھا کہ اپنے کسی دشمن کی انہوں نے قیمت کی ہو. سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ جانتے کیا فرمایا, کہا منیفہ بہت دانا اور قلمند ہیں, وہ اپنی نیکیوں پر کسی کو مسلط نہیں کرنا چاہتے, ظاہر کسی کی غیبت کریں گے تو کیا ہوگا, ان کی نیکی ادھر منتقل ہو جائے گی اور ان کی نیکی پر وہ شخص مسلط ہو جائے گا. تو بڑے دانا بڑے بینا بڑے قلمند ہیں, یہ اپنی نیکی پر کسی کو مسلط نہیں کر سکتے. امام علی رحمۃ اللہ علیہ کی شخصیت اگر دیکھنی ہے تو یقیناً شاگردوں سے بہتر کسی بھی کے بارے میں کوئی نہیں جان سکتا, یا تو گھر والے جانتے ہیں یا شاگرد جانتے ہیں. امام علی رحمۃ اللہ علیہ کی تعریف میں امام عبداللہ مبارک فرماتے ہیں, افقہ الناس ابو حنیفہ ما رأیت فی الفقہ مثلہ, لوگوں میں سر سے زیادہ فقیہ کون ہیں, امام علی رحمۃ اللہ علیہ, اور میں نے فقہ میں ان سے ان کے مثل کسی کو نہیں دیکھا. تہذیب و تہذیب میں یہ حبیب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, یہ جلد 4 ہے, اس کے صفحہ 229 میں موجود ہے ان کا قول کا حضرت عبداللہ مبارک کا. ابھی ہم آئے گی اس طرف بھی, یہی عبداللہ مبارک ہے, انہوں نے جرح بھی کی اپنے امام پہ, لیکن ابھی تعریف کا ہے, تعریف کی ہے اور دائرہ فقہ میں واقعی ماہر تھے. تو اگر امام صاحب کو کہا جائے امام الفقہا تو اس حیثیت سے جیسے کہ امام شافعی نے ان کے بارے میں فرمایا, الناس عیال فی الفقہ علی حنیفہ, لوگ فقہ میں امام ابو حنیفہ کے خوشاچی ہیں, ممتاز ہیں. یہ بھی تہذیب و تہذیب میں ہے اور سیر و عالم اللبنہ میں بھی یہ قول موجود ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ. اور ایک قول اور ہے, کہتے ہیں من اراد ان یتبحر فی الفقہ, جو شخص چاہتا ہو کہ فقہ میں اس کو تبحر اور کمال حاصل ہو تو وہ عیال علی ابی حنیفہ, محتاج ہے, خوشاچی اس کا ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا. امام زہبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, الامامۃ فی الفقہ ودقائق مسلمۃ الی ھذا الامام, فقہ میں امامت اور اس فقہ کی باریکیاں اس امام کے تعلق سے کیا ہے, مسلم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. سیر و اعلام النبلاء میں یہ قول موجود ہے امام زہبی رحمۃ اللہ علیہ کا. اس لیے امام الفقہا اگر کہا جائے تو یہ بیجا نہیں ہے, اس لیے ہم نے عنوان رکھا تھا
امام الفقہا، امام اعظم کو اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ اس سے پہلے ہم نے ذکر کیا، امام اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کا، امام شافعی رحمۃ اللہ نے جو فرمایا کہ الناس اعیان فی الفقہ علی ابی حنیفہ، اس کی توجیہ علماء یہ کرتے ہیں کہ چونکہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ عمر میں ائمہ اربعہ جو ہیں، تین جو ائمہ ہیں ان کے علاوہ ائمہ اربعہ میں، ان سے بڑے ہیں، ظاہر ہے بڑے ہیں، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے 13 سال بڑے ہیں، اور امام مالک کے شاگرد امام شافعی، امام شافعی کے شاگرد امام حنبل ہیں، سب سے بڑے ہیں، تو بعض لوگوں نے توجیہ کی ہے اس لیے ان کو ظاہر امام الفقہا، اور بعض لوگ امام اعظم کہتے ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی کسی کی شخصیت کا ذکر اگر چلے تو اس کا عقیدہ بیان کرنا بہت ضروری ہوتا ہے، اور اسی عقیدے سے اس شخصیت کے بارے میں آدمی کو رائے قائم کرنے میں آسانی بھی ہوتی ہے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے دو انتہاؤں پہ لوگ ہیں. ایک انتہا یہ ہے کہ لوگ امام صاحب کی قدر و منزلہ جب گھٹانے پہ آئے تو بہت زیادہ گھٹا دیا، اور ایک انتہا یہ ہے کہ جب ان کی قدر و منزلت بڑھانے پہ آئے تو غلو کی حد تک بڑھا دیا. کوئی حدیث آ جائے، فرمان رسول آ جائے، تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے قول کو نہیں چھوڑیں گے ان کے فالوور، لیکن حدیث کو ترک کر دیں گے. جیسے کہ عبداللہ کرخی نے تو بہت بات کی، ہر آیت اور ہر حدیث جو ہمارے اصحاب کے قول کے خلاف ہے اصول کرخی میں، یا تو ہم اس کی تعبیر کر لیں گے یا وہ منسوخ ہے، لیکن قول امام کو، قول امام کو نہیں چھوڑیں گے، اصحاب کے قول کو نہیں چھوڑیں گے. دو انتہاؤں پہ امام علی رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدہ سن لیجئے، سننے کی چیز ہے، بہت سے لوگ اس سے غافل ہیں، خصوصاً صفات باری کے تعلق سے، توحید کے بارے میں، اور جہمیہ اور قدریہ کے رد کے سلسلے میں. جہمیہ جو اللہ رب العزت کی صفات کے منکر ہیں، قدریہ جو تقدیر کے منکر ہیں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا اس بارے میں وہی عقیدہ ہے جو تمام ائمہ کا ہے، امام مالک کا، امام شافعی کا، امام حنبل کا، اور ائمہ حدیث رحمہم اللہ اجمعین کا. ٹھیک ہے، ایمان کے سارے مسائل، بڑے بڑے مسائل میں منہج سلف کے موافق ہے ان کا عقیدہ. ہاں بعض کچھ چیزیں ہیں ایسی کہ جن میں تھوڑا سا انہوں نے وہ کیا ہے، اور جبکہ ان سے یہ بھی ثابت ہے کہ رجوع بھی کر لیا تھا. مثلا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایمان کے تعلق سے کہتے ہیں کہ ایمان گھٹتا بڑھتا نہیں ہے، جبکہ قرآن مجید کی بہت سی آیات ہیں. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ باقاعدہ کتاب الایمان میں ان آیات کا ذکر کیا ہے، اور کئی حدیثیں لائے ہیں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ ایمان میں کمی زیادتی ہوتی ہے. وزادتکم ایمانا والذین آمنوا وزاد الذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے ان کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے. تو اس طرح سے کئی آیات کا ذکر کیا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے، جسے پتہ چلتا ہے کہ ایمان میں زیادتی، اور جس چیز میں زیادتی ہوگی اس میں ظاہر ہے کمی بھی ہو سکتی ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمارا ایمان حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کی ایمان کی طرح سے، یا پھر صدیق رضی اللہ عنہ کی ایمان کی طرح سے. اسی طرح ایمان کے تعلق سے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے کہ ایمان اقرار باللسان اور تصدیق بالجنان کا نام، یعنی زبان سے اقرار کرنا اور دل سے تصدیق کرنا. عمل کو ایمان میں داخل نہیں مانتے تھے، کون خارج مانتے تھے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی حقیقت ایمان سے خارج ہے کون؟ عمل. لیکن پڑھیے آپ شرح العقیدہ التہویہ، علامہ ابن ابی الحنفی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے. پڑھیے آپ التمہید، جو علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، تو آپ کو معلوم ہوگا اور یہ اشارہ ملے گا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے اس سے رجوع کر لیا تھا. کیا کر لیا تھا؟ رجوع کر لیا تھا. علامہ ابن عبد البر رحمۃ اللہ علیہ نے تو باقاعدہ ایک مکالمہ اس پہ نقل کیا تمہید میں، جلد 9 صفحہ 247 میں، اور اسی طرح سے شرح العقیدہ التہویہ میں بھی امام ابن ابی الحنفی رحمۃ اللہ علیہ نے جو امام صاحب کا عقیدہ نقل کیا ہے، اس سے یہی محسوس ہوتا ہے کہ امام صاحب نے رجوع کر لیا تھا.
شیخ الاسلام علامہ تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان الائمۃ المشہورین کلہم, جتنے مشہور ائمہ گزرے ہیں سب کے سب, یسبقون صفات اللہ تعالی, اللہ کی صفات کو سب ثابت پائی دے سب, اور سب یہ کہتے ان القرآن کلام اللہ لیس بمخلوق, کی قرآن اللہ کا کلام ہے مخلوق نہیں. منہاج السنہ میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جلد 2 صفحہ 54 میں یہ نقل کی ہے. تو تمام امام امام الفرح رحمۃ اللہ علیہ. اسی طرح سے دیکھیے, ایک عقیدہ ہے صفت ہے اللہ کی علو ہے کہ نہیں ہے, صفات کیسے, ایک صفت اللہ کی ہے, استواء علی العرش الرحمن عرش استوى ثم استوى علی العرش. قرآن مجید میں 500 آیات ایسی ہیں جسے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت کہاں ہے, آسمانوں کے اوپر ہے, بلندی پر ہے. نزل انزل, اس طرح کی جتنی آیتیں ہیں نا, یہ اللہ نے, اللہ نزل احسن الحدیث, احسن الحدیث قرآن ہے. تو اتارنا اوپر سے نیچے ہوتا ہے. انا انزلنا فی لیلۃ القدر, ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں, شب قدر میں اتارا. اس طرح کی جو آیات ہیں سب سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کہاں ہے, آسمانوں کے اوپر ہے. تو صفت علو اس کی ایک صفت ہے. شرح العقیدہ تحاویہ میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدہ امام ابن ابی حنیفہ رحمۃ اللہ نقل کیا ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ میں اس کو پڑھ دوں. یہ دیکھیں, کہتے ہیں وہ کلام السلفی فی اثبات صفت العلو کثیر جدا, یعنی سلف کا جو کلام ہے علو کی صفت کو ثابت کرنے کے سلسلے میں بہت ہے, اور بعض ان میں سے شیخ الاسلام ابو اسماعیل انصاری نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے الفاروق میں متی بلخی کی سند سے, بے سند ہی اپنی سند سے متی بلخی تک پہنچائی سند. کیا کہا؟ انہ سأل ابا حنیفہ, عبارت دیکھیے پڑھ رہا ہوں, انہ سأل ابا حنیفہ عمن قال, یہ کہ انہوں نے سوال کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے, عمن اس شخص کے بارے میں, قال جس نے کہا, لا اعرف, میں نہیں جانتا, ربی فی السماء ام فی الارض, کہ میرا رب آسمانوں میں ہے کہ زمین میں ہے, یہ میں نہیں جانتا. فقال, تو امام حنیفہ رحمۃ اللہ نے فرمایا, قد کفر, کفر کیا اس نے, جو یہ کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا کیا کہ میرا رب آسمانوں میں ہے کہ زمین میں ہے. فرماتے ہیں قد کفر, دیکھیے شرح العقیدہ تحویہ ہے علامہ ابن ابی حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب, اور آگے دیکھیے دلیل دی, لأن اللہ یقول, اس لیے کہ اللہ فرماتے ہیں رحمان علی عرش استوى, رحمان کہاں مستوی ہے, عرش پر. امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے الاستواء معلوم, اور یہی عقیدہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا, الاستواء معلوم, استواء معلوم ہے, یہ اللہ عرش پر مستوی ہے. بل کیف مجهول, لیکن کیسے مستوی ہے یہ نہیں معلوم. والایمان به واجب, اور اللہ کے عرش پر مستوی ہونے پر ایمان رکھنا یہ فرض ہے, واجب ہے, ضروری ہے. والسؤال عنه بدعة, اور اس کے بارے میں سوال کرنا کیا ہے, بدعت ہے. یہی عقیدہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا تھا, اور اسی کے دلیل میں امام رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کا یہ قول پیش کیا, الرحمن علی العرش استوى وعرش فوق سبع سماواته, اس کا عرش کہاں ہے, اللہ کے ساتھ وہ آسمان کے اوپر ہے. کہتے ہیں ابو متی, یہ متی بلخی کہتے ہیں کہ قلت, میں نے کہا, فإن قال, بس اگر وہ شخص یہ کہے انہ علی العرش, کہ اللہ کہاں ہے, عرش پر ہے, ولیکن یقول, لیکن وہ ساتھ میں یہ بھی کہتا ہے, لا ادری, میں نہیں جانتا, العرش فی السماء ام فی الارض, کہ عرش آسمانوں میں ہے, اوپر ہے کہ نیچے ہے زمین میں, یہ میں نہیں جانتا. جانتے کیا کہا, قال ہوا کافر, کیا فرمایا, وہ کافر ہے. کیوں, لانه انکر انه فی السماء, اس لیے کہ اس نے انکار کیا ہے کہ اللہ کہاں ہے, آسمان میں. اور فرماتے ہیں فمن انکر انه فی السماء فقد کفر, اور جس نے انکار کیا کہ اللہ آسمان میں ہے اس نے کیا کیا, کفر کیا. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدہ ہے. اب دیکھیے ایک عقیدہ امام صاحب کا ہے, تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والوں کو, اور ہم تو انہی کے عقیدے پر ہیں نا, ہمارا بھی یہ عقیدہ ہے,
کیا یہ فرض نہیں بنتا ہے کہ سلسلے میں بھی امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے عقیدے کو فالو کریں اور مانیں, جو عقیدہ کتاب و سنت سے ثابت ہے اور امام صاحب نے دلیل بھی دی. ٹھیک ہے, لیکن واقعی افسوسناک صورتحال ہے کہ بہت سے وہ لوگ جو یہ دعویٰ کرتے کہ ہم امام صاحب کے مقلد ہیں اور تقلید شخصی کے اس قدر قائل ہیں کہ اس کو باقاعدہ طور پر عقیدے کا درجہ دے دیا گیا ہے, وہ اس عقیدے میں امام صاحب کی بات کیوں نہیں مانتے؟ افسوس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ یہی مسجد ہے, میرے خاص سے 2 سال ہو گئے, 4 لوگ میرے پاس آئے, فون کر کے آئے تھے بات کرنے کے لیے کہ آپ سے کچھ بات کرنی ہے. ظاہر ہے دیکھیے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن اختلاف سے مخالفت نہیں ہونی چاہیے, عداوت نہیں ہونی چاہیے. لیکن بہت سے لوگ جو نادان قسم کے ہیں وہ رائے کے اختلاف کو مخالفت اور عداوت اور دشمنی میں بدل دیتے ہیں, جو نہیں ہونا چاہیے. 4 لوگ تھے تو بیٹھے تو میں نے ہی ابتدا کی اتحاد و اتفاق پر, میں نے 5-10 منٹ تک گفتگو کی, تک اس طرح بحث کرتے رہیں گے. ہمارا جو منہج ہونا چاہیے کتاب و سنت اور اتحاد, ایک مفتی صاحب تھے وہ شروع سے آخر تک میری اطاعت کرتے رہے, اللہ ان کو جزائے خیر دے. لیکن ایک صاحب بگڑ گئے اور چونکہ انہوں نے فون کر کے وہ آئے تھے تو میں نے یہ کتاب منگوا لی تھی, یہ تو میری کتاب ہے ذاتی, میں نے ایک بڑے دارالعلوم سے کتاب منگوائی تھی, مہر لگی ہوئی, تاکہ یہ نہ کہہ کر ہو کہ یہ آپ کے گھر کی کتاب ہے, یہی چیز اس میں موجود ہے. تو کہہ لے چھوڑیے اس بات کو, یہ آپ لوگ تقلید کی مخالفت کیوں کرتے ہیں, امام صاحب کو کیوں آخر وہ کرتے ہیں؟ تو ہم نے کہا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو عقیدہ ہے نا صفات کے تعلق سے, وہی عقیدہ ہمارا ہے, تو ہم امام صاحب کے عقیدے پر ہیں. امام صاحب کا عقیدہ تو یہ ہے کہ جو اس بات کی یہ عبارت میں نے سنائی ان کو, کہ ان سے پوچھا گیا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کہ ایک شخص یہ کہتا ہے کہ میں نہیں جانتا رب فی السماء ام فی الارض, کہ میرا رب آسمانوں میں ہے کہ زمین میں ہے. فرمایا قد کفر, کفر کیا اس نے. پھر وہی پوچھتے ہیں کہ وہ کہتا ہے کہ اللہ عرش پر ہے, لیکن وہ یہ کہتا ہے میں نہیں جانتا عرش کہاں ہے, آسمان میں ہے کہ زمین میں ہے. فرمایا ہوا کافر. میں نے کہا شرح العقیدہ تحاویہ میں علامہ ابن ابی الاز حنفی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ عقیدہ امام صاحب نے نقل کیا, وہ اتنے زور سے اچھلے, اس دارالعلوم سے فارغ تھے, وہ کہ یہ ہم نے نہیں پڑھا, ہمارے یہاں تو پڑھائی جاتی ہے کتاب. میں نے یہاں رکھ لی تھی کتاب, پتہ نہیں مودی صاحب تھے یا کون, میں نے کہا منگایا, ہم نے کہا ذرا اٹھائی, میں نے نشان لگا لیا, جیسے ہاں نشان لگا لیا ہم نے, ہم نے عبادت پڑھنی شروع کی. ہم نے کہا دیکھیے امام صاحب تو یہ کہتے ہیں اور آپ کہتے ہیں اللہ ہر چیز ہے. امام صاحب کا عقیدہ ہے کہ اللہ کا فوق السماوات ہے, ثم استوى على العرش, الرحمن عرش استوى, اور آپ کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ, تو امام صاحب جیسا عقیدہ کہاں آپ کا ہے اور آپ نے کیسے یہ پڑھی؟ کہا نہیں یہ چیپٹر ہمیں نہیں پڑھایا گیا. یہ بھی ہوتا ہے. اب کس پہ افسوس کیا جائے؟ اور اسی لیے امام علی رحمۃ اللہ علیہ کے اکثر پیروکار یا تو اشاعرہ کے مذہب پر ہیں یا ماتوریدی اشعری ہیں یا ماتوریدی ہیں, اور اسی لیے اس میں بہت سی وہ چیزیں داخل ہو گئی ہیں جو عقیدہ سلف کے خلاف, کتاب و سنت سے جو عقیدہ ثابت ہے اس کے خلاف, بلکہ خود امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے عقیدے کے خلاف بہت سی عقائد کی وہ چیزیں جو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منسوخ کی جاتی ہیں ان سے ثابت ہی نہیں ہے. ان کے بعض پیروکاروں کا وہ کلام ہے جس کو ان کی طرف منسوخ کر دیا گیا, سمجھ رہے ہیں؟ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور جو ائمہ اربعہ ہیں کہتے ہم علی الخط السلفی, سب سلفی شاہراہ, لیکن ہر ایک کے لیے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے کہ آدمی پھسل جاتا ہے, تو یہ ہوا ہے, تو معصوم نہیں تھے ائمہ, البتہ لیکن علی تبع فی وادی, ان کے پیروکار ایک وادی میں ہیں اور ائمہ بتاتے خود دوسری وادی میں ہیں.
ائمہ کا کچھ عقیدہ ہے اور ان کے ماننے والوں کا کچھ عقیدہ ہے, یہ تمام تو ظاہر سی بات ہے, اس کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اتنا یہ چیز اتنی ظاہر اور باہر ہے کہ مزید اور کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی لیے بہت سی وہ چیزیں جو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے عقیدے خلاف تھی, آج اگر کتب میں موجود ہیں تو ان کو بہت سے لوگ امام صاحب کا عقیدہ سمجھ لیتے ہیں, جبکہ حاشا و کلا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا اس عقیدے سے کوئی تعلق نہیں تھا. ایک واقعہ اور سن لیجئے, چونکہ عقیدے کی بات آئی ہے نا, اور ہم بہت شرح سر کے ساتھ کہتے ہیں, یقین مانی اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہتے ہیں کہ صفات باری تعالیٰ کے تعلق سے ہمارا وہی عقیدہ ہے جو امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدہ تھا. اور امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی شان میں جو گستاخی کرتا ہے وہ اپنے ایمان کی خیر بنائے. عالم تھے, عالم بعمل تھے, امام وقت تھے, اور یقیناً ان کو بڑا مرکہ حاصل تھا, فقہ میں بڑا درک حاصل تھا. ہاں بعض لوگوں نے کلام کیا ان پر, میں بھی آتا ہوں اس پر, اس لیے کسی کے سوانح کو جب بیان کیا جائے نا تو دونوں پہلو بیان کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ ایک دم تعریف کے پل آدمی باندھ دے, اور یہ بھی نہیں کہ اس کو نیچے اعتدال میانہ روی. ہم امت وسط ہیں, تو ہم امت وسط ہونے کی حیثیت سے اگر کسی بھی عظیم شخصیت یا کسی بھی شخصیت کے سوالے کو بیان کریں گے تو ہماری ذمہ داری یہ ہوتی ہے کہ دونوں پہلو کو ہم لے کر کے چلے, اور جو نتیجہ ہو وہ بھی بیان کر دیں, نتیجہ اس سے کیا نکلا, سمجھ لیں. تو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہ عقیدے کے خلاف ہیں اور کہتے ہیں ہم ان کے ماننے والے ہیں. کئی سال ہو گئے زید پور, تو اللہ کا فضل ایک مسجد بھی وہاں بن چکی ہے, تب مسجد نہیں تھی, ہم جاتے تھے وہاں مہینے میں کال بہت چکر لگاتے تھے, درس وغیرہ ہوتا تھا, احباب کچھ تھے, اب اللہ کا فضل ہے کافی ہے, پہلے انگلیوں پہ گن لیتے. تو وہاں ہمیں لوگوں نے بلایا کہ آ جائیے, اتفاق سے جمعہ کا دن منتخب کیا انہوں نے, ہم پہنچے جمعہ کو, اتنا وقت تھا کہ ہم نے استنجا کیا اور وضو کرنے ہم بیٹھے تو امام صاحب ممبر پہ کھڑے ہو چکے تھے, نوخیز امام صاحب تھے. یہ کوئی فرید ہمارے جو ہے نہیں کہ عمر کے رہے ہوں گے. میں نے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت پر عمل کرتے ہوئے دو رکعت تحیت المسجد پڑھی, اس کے بعد بیٹھ گیا میں. خطبہ جو دو پانچ منٹ کا ہوتا ہے وہ پانچ دس منٹ کا سنا, کچھ نہیں, ہم نماز پڑھ کے چلے آئے. عبد المالک صاحب ایک ہیں, ان کے کارخانے میں لوگ بیٹھے ہوئے تھے, وہی نشست تھی ہم لوگوں کی. وہیں پہنچے تو ایک صاحب بھاگے بھاگے نوجوان تاج محمد نام ان کا آئے, سلام کر کے, مولانا آپ نے کیسی نماز پڑھی, ہمارے امام صاحب کو آپ کی نماز پہ اعتراض ہے. آپ کے امام صاحب کو اعتراض ہے؟ کہا بالکل, کہہ رہے ہیں کہ ایک دم خلاف نماز پڑھی ہے اور اللہ کے رسول نے منع کیا اور مولانا نے نماز پڑھی میں خطبہ دے رہا تھا. میں نے ان کے سامنے اپنے کہا دیکھیے, میرے سامنے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے دو طرح کی ہے, ایک تو خاص اسی موقع کی روایت ہے صحیح بخاری مسلم اور دیگر کتب حدیث کے حوالے سے, انکام خطبہ ارشاد فرما رہے تھے, حضرت سلیل قطفانی رضی اللہ عنہ آئے اور بیٹھ گئے, آپ نے کہو کہ اب کم فرکر کہتے ہیں, کھڑے اور دو رکعت نماز کو. اور ایک روایت میں آپ نے فرمایا کہ اذا دخل احدکم المسجد فلا یجلس حتی یرکع رکعتین, جب تم میں کہا کوئی شخص مسجد میں داخل ہو تو بغیر دو رکعت نماز پڑھے نہ بیٹھے. ہم نے کہا یہ عام حدیث اور یہاں اس موقع پہ خاص. اور ایک حدیث خاص ہے اور, جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تم میں کہا کوئی شخص مسجد میں آئے والے امام یخطب اور امام خطبہ دے رہا ہو تو دو رکعت پڑھ کے بیٹھے. ہم نے کہا کتاب لائیے میں دکھا دیتا ہوں بخاری میں مسلم میں. اور تو کہنے لگے اپنے امام صاحب کو بلا رہا ہوں میں. ہم نے کہا شوق سے بلا لائیے. امام صاحب پہلے ہی بھرے ہوئے تھے, بہت دم تنے ہوئے تھے. اب ہم لوگ آٹھ دس لوگ بیٹھے تھے, وہ آئے سلام کر کے بیٹھ گئے. میں نہیں, ہم نے کہا امام صاحب, میں نے ابتدا کی, ہم نے کہا خام کو سکتا ہے اتنے لوگ ہیں کچھ شرم کریں. ہم نے کہا امام صاحب آپ کو سنا ہماری نماز پہ اعتراض ہے, ایک دم پھٹ پڑے. کہا بالکل کیوں نہیں اعتراض ہوگا, اللہ کے رسول نے منع کی اور آپ نماز پڑھ رہے تھے, میں خطبہ دے رہا تھا. میں مسکرایا, میری عادت ہے میں ناراض نہیں ہوتا ہوں. تو میں نے کہا امام صاحب دیکھیے, میں نے چونکہ اللہ کے علیہ وسلم کی حدیث پہ عمل کیا ہے, پھر وہی حدیثیں میں نے ان کو بھی سنا دی,
تو میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ میں نے کوئی غلط کیا ہے. اب آپ ہمیں وہ حدیث سنا دیجئے جو کہ یہ بتاتی ہو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع پہ نماز پڑھنے سے تو رکعت منع کیا. جب حدیث ہوگی تب نے سنا ہے کہ نہیں, تو اب وہ ادھر ادھر دیکھنے لگے تو پھر چھوٹتے کہتے ہیں, چونکہ طویل گفتگو ہوتی ہے, میں خلاصہ بیان کر رہا ہوں, کہ لیکن وہ میں نے کب کہا کہ منع کیا ہے. تو جیسے یہ کہا فوراً سب ہنس پڑے, تاج محمد بھی ہنس پڑے. تو ہم نے کہا اچھا ایک بات میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے, فرد نماز زیادہ اہم ہے یا خطبہ؟ اگر کسی کا خطبہ چھوٹ جائے تو جمعہ کی نماز ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ انہوں نے کہا نہیں, بے شک ہو جائے گی. ہم نے کہا ہو جائے گی نا؟ کہا ہاں بالکل ہو جائے گی. ہم نے کہا صحیح کہہ رہے ہیں آپ, دو رکعت اگر مل گئی ہے تو جمعہ کی نماز ہو ہی گئی اس کی. ہم نے کہا دیکھیے اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اذا اقیمت الصلاۃ, اسی بخاری کی حدیث ہے, دیگر کتب حدیث میں حدیث موجود ہے, اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلاۃ الا المکتوبۃ فی روایت الا التی اقیمت, جب فرض نماز کی اقامت کہہ دی جائے تو اس نماز کے علاوہ کوئی اور نماز نہیں ہے. ہم نے کہا آپ کے یہاں ہوتا یہ ہے کہ فجر کی نماز میں آپ امامت کر رہے ہوتے ہیں اور بڑی بلند آواز سے امامت ہوتی ہے اور بہت دور تک آواز گونجتی ہے, اس کی سناٹے کا عالم ہوتا ہے, اور آپ کا کوئی مقتدی آتا ہے تو پہلے دو رکعت مسجد کے گوشے میں تحیت المسجد پڑھے گئی ہے, سنت پڑھے گا فجر کی, اس کے بعد شامل ہوتا ہے, اور آپ نے یہاں منع کیا فلا صلاۃ الا التی اقیمت او الا المکتوبہ, سوائے فرض نماز کے, سوائے اس نماز کے جس کی اقامت کی کوئی نماز نہیں. اور دوسری طرف آپ لوگ کہتے ہیں جب بلند آواز سے قرت ہو رہی ہو تو خاموشی سننا چاہیے, قرآن سے دلیل دیتے ہیں, یہاں عمل کیوں نہیں ہے؟ کہہ لیں گے وہ اصل میں آپ بڑے ہیں میں چھوٹا ہوں, تو اپنے والد صاحب کو بلا رہا ہوں. تو میں نے کہا کہ بھائی تو والد صاحب کو سوچنا چاہیے. ہم نے کہا بے شک, کب تک آپ نے کہا سب کو ہوں ان شاء اللہ, واللہ الذی سچا واقعہ. میں اس لیے درد مندی کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ ہم امام صاحب کی اتنی قدر و منزلت کرتے ہیں اور یہ لوگ کہتے ہیں امام صاحب کے دشمن ہیں. تو وہ گئے ادھر بلانے, ادھر لوگوں نے کہا ان کے والد صاحب مفتی ہیں. اچھا باتوں باتوں میں ایک بات میں نے یہ پوچھ لی تھی ان سے, عقیدے کی بات آئی اسی پر مجھے واقعہ یاد آیا کہ یہ بتائیے کہ آپ اپنے آپ کو حنفی کہتے ہیں تو کیا آپ کا عقیدہ امام صاحب کی طرح سے ہے؟ تو انہوں نے کہا تھا نہیں نہیں جاتے, کیا کہا کہ نہیں ہمارا عقیدہ امام صاحب ہی کی طرح ہے. کہا ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ امام صاحب ہی کی طرح. ہم نے کہا آپ غلط کہتے ہیں, آپ کا عقیدہ یا تو ماتریدی ہے یا اشعری ہے. تب وہ گئے تھے ایک صاحب محفل بیٹھے تھے, کہا ان کے والد مفتی ہیں, انہوں نے خود ایک خطبے میں کہا, اپنے تقریر میں اپنی کہا انہوں نے کہ ہم لوگ ماتریدی ہیں عقیدے میں, حنفی ہیں فروع میں, ماتریدی ہیں عقیدے میں, منصور ماتریدی کے فالوور. تب کہا بلا لیں, کہا بلا لیں. وہ گئے ادھر, پندرہ منٹ ہوا, آدھا گھنٹہ ہوا, ایک گھنٹہ ہو گیا, آئی نے تاج بیٹھے ہوئے تھے, اور یہی سبب بنا اس آدمی کے حدیث ہونے کا. وہ بھی ہے وہ تھے کہ آپ نے کیسے ہمارے امام صاحب کہہ رہے غلط ہے اور آپ نے نماز پڑھی. ایک گھنٹے بعد ان کا بھائی آتا ہے, کہتا ہے کہ وہ ابو گھر پہ نہیں ہے. کہتا ابو گھر پہ, تاج محمد کا مولانا میں جب بلانے گیا تھا امام صاحب کو گھر پہ تو ان کے والد صاحب کی جھوٹ بول رہا. ہم نے کوئی بات نہیں, میں حجت ہو گئی نا. تو آج بھی بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں ہمارا عقیدہ امام صاحب کے عقیدے کی طرح, جبکہ وہ نہیں ہے. ٹھیک ہے, امام صاحب رحمت اللہ علیہ پر بعض لوگوں نے چاہ بھی کی حدیث کے تعلق سے. دیکھیے میں نے ابھی حضرت عبداللہ مبارک کا قول نقل کیا, افقہ الناس ابو حنیفہ, وہی حضرت عبداللہ مبارک رحمت اللہ علیہ ہیں. جانتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ شاگرد رشید ہیں. کان ابو حنیفہ مسکینا فی الحدیث. امام حنیفہ کیا ہے؟ حدیث میں مسکین ہے, اور روایت میں یتیما فی الحدیث, قیام اللیل صفحہ 212 میں ان کا یہ قول موجود ہے. امام ابن حبان نے مجروحین میں, ان کی کتاب ہے مجروحین محمد ابن حبان تمیمی رحمت اللہ علیہ, بڑے جو لوگ محدث ہیں, بڑے زبردست عالم گزرے ہیں, ان کی کتاب الثقات ہے, ایک المجروحین ہے, اور بھی کتابیں ہیں, صحیح ابن حبان ہیں. اس میں وہ کہتے ہیں لم یکن الحدیث صناعۃ. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا جو پیشہ حدیث نہیں تھا,
حدث ب130 حدیثاً 130 حدیثیں انہوں نے بیان کی ہیں. ما لہ فی الدنیا غیرہا, دنیا میں اس کے علاوہ 130 روایت کے علاوہ ان کے پاس نہیں. کون کہہ رہا ہے؟ ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ. اور جانتے کیا کہتے ہیں؟ منہا اخطأ منہا فی 120, 130 میں سے 120 حدیث میں غلطی کے امام صاحب نے یا تو سند الٹ پڑھ دیا ہے یا متن الٹ دیا ہے. یہ کتاب المجروحین میں جن 3 صفحہ 63 میں امام ابن حبان نے یہ امام صاحب پہ چڑھا کی ہے. امام نسیر رحمۃ اللہ علیہ اپنے ایک رسالے میں علم حدیث کے سلسلے میں ہیں, وہ کہتے ہیں ابو حنیفہ لیس بالقوی فی الحدیث, امام الفر رحمۃ اللہ علیہ حدیث میں قوی نہیں تھے. وہ ہوا کثیر الغلط والخطا, بڑی غلطیاں کرتے تھے, بڑی خطائیں کرتے تھے حدیث میں. چونکہ ابھی میں نے بتایا شروع میں کہ امام صاحب کی ساری توجہ فقہ کی طرف تھی, حدیث پہ اتنی توجہ نہیں تھی ان کی. لیکن اس کا یہ مطلب بتلان نہیں ہے کہ امام صاحب کے رتبے میں کوئی کبھی آگے. دیکھیں بہت سے محدثین گزرے ہیں جو حدیث میں ضعیف ہوتے ہیں, لیکن بڑے آدمی, بڑے ظاہر, بڑے متقی اور بڑے پرہیزگار ہوتے ہیں. سمجھ رہے ہیں؟ کم روایتیں بھی ان سے, اسے امام مالک نے, امام حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اور بھی محدثین نے جہاں کی ہے. کتاب السنہ ایک کتاب ہے, امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے بیٹے ہیں عبداللہ ان کی, اس میں انہوں نے یہ اقوال نقل کیے. تو حدیث میں ضعیف ہونا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ فقہ میں ان کی امامت مسلم نہیں رہے گی. بے شک دین میں, فقہ میں ان کی امامت مسلم ہے, کوئی دو رائے نہیں. اور جانتے ہیں بعض لوگوں نے جرح کی ہے, جرح میں نے بتائی آپ کو, اور بعض دوسرے محدثین نے ان کی توثیق کی ہے, جن میں ایک امام جرح تعدیل ہے, امام یحیٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ. دیکھیے یحیٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ, ان کا دو قول موجود ہے امام صاحب کے بارے میں, ایک تو جرح کیا ہے اور ایک ثقہ کہا ہے امام صاحب کو. کہتے ہیں امام یحیٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ, یہ ہے تہذیب التہذیب حافظ مجر رحمۃ اللہ علیہ کی, جلد 4 ہے اور صفحہ 229 سے اور صفحہ 230 تک میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ذکر کیا حافظ مجر رحمۃ اللہ علیہ نے. اس میں قول نقل کیا ہے کن کا؟ امام یحیٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ کا. کیا قول نقل کیا ہے؟ کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ثقہ, کان ابو حنیفہ لا باس بہ, ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ لا باس بہ محدث کب کہتے ہیں؟ جب ان کی روایت قابل حجت ہو. ٹھیک ہے؟ اور ایک جگہ فرماتے ہیں ثقۃن, ثقہ ہے. کیا ہے؟ ثقہ ہے. تو یہ دو قول ملا ان کا, ان کے بارے میں, امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں. لیکن یہ بھی طے ہے کہ امام یحیٰ بن معین کے علاوہ اور لوگوں نے تعریف کی, جیسے امام شافعی نے کہا الناس عیال فی الفقہ علی ابی حنیفہ, عبد البار رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا افقہ الناس ابو حنیفہ, یہ تعریف کی ہے. لیکن امام یحیٰ بن معین رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ کسی نے امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو حدیث میں ثقہ نہیں کہا, یہ بھی حقیقت ہے. 35 ایسے لوگ ہیں موجود محدثین جنہوں نے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہ جرح کی ہے. الکامل ابن ابی اٹھا کر کے دیکھیے, اور تاریخ بغداد, اللہ اکبر, تاریخ بغداد میں علامہ خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے ایسی جرح نقل کی ہے کہ اس کو بیان بھی نہیں کیا جا سکتا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے, اور نہ بیان کرنا چاہیے. لیکن وہی امام خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے بارے میں یہ بھی نقل کیا ہے کہ وہ معتبر تھے, ثقہ تھے. تو دونوں اخبار نقل کیے ہیں خطیب بغدادی رحمۃ اللہ علیہ تاریخ بغداد. امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ, دیکھیے امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ارشد تلامذہ میں سب سے اوپر ہے, قاضی خدا رہ چکے ہیں نا ہارون رشید کے زمانے میں. وہ کہتے ہیں انما کان ابو حنیفہ مدرسن, امام حنیفہ ایک مدرس رحمۃ اللہ علیہ, فما کان من قولہ حسنا قبلنا, جو بات ان کی اچھی ہوتی تھی ہم قبول کر لیتے تھے, وما کان قبیحا ترکناہ علیہ, اور جو بات ان کی اچھی نہیں ہوتی تھی, کبھی ہوتی تھی, ہم چھوڑ دیتے تھے. تاریخ بغداد میں امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ کا
یہ قول موجود ہے. ٹھیک ہے. اور دیکھیے آپ تاریخ بغداد میں امام ابن معین یحیی بن معین رحمۃ اللہ علیہ کا قول موجود ہے. ان سے محمد ابن حماد یہ کہتے ہیں کہ میں نے یحیی بن معین سے سوال کیا امام حنیفہ کے بارے میں, تو یحیی بن معین رحمۃ اللہ کا عش عش جیسے بولتے ہیں عش کا نائندہ حنیفہ میں حدیث حتی تسن عنہ. امام حنیفہ کے پاس کون سی حدیث اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں, یعنی وہ بھی اس بات کے قائل ہیں کہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ قریب الحدیث تھے, حدیثیں امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کم تھی. مصنف ابن شیبہ کا نام سنا ہوگا آپ نے, اس موقع پہ وہ لا کر کے انہوں نے پیش کیا تھا مصنف ابن شیبہ ہی ایک صاحب نے 20 رکعت تراویح کی دلیل کے سلسلے میں. مصنف ابن شیبہ میں امام ابن ابی شیبہ نے باقاعدہ کتاب باندھا ہے, کتاب الرد علی ابی حنیفہ. امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تردید کی ہے اس چیپٹر میں, ایک چیپٹر باقاعدہ خاص کر دیا اس کے لیے کہ کتاب الرد علی ابی حنیفہ, اور اس میں 100 ایسے مسائل ذکر کیے ہیں امام ابن شیبہ رحمۃ اللہ علیہ نے کہ جس میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث رسول کی مخالفت کی. آپ دیکھیں گے مصنف شیبہ جلد 14 صفحہ نمبر 148 میں یہ چیز موجود ہے. تو آپ دیکھیں امام یوسف نے اپنے استاذ گرامی کے بارے میں کیا فرمایا, خود یحیی بن معین نے ثقہ کہا, لا باس بھی کہا, اور حدیث کے سلسلے میں کہا کیا ہے تم کے پاس پوچھ رہے, یعنی یہ قائل ہے کہ قلیل الحدیث تھے. اب اگر کہہ دیا جائے کہ امام صاحب کے پاس حدیث کم تھی تو بہت لوگ ناراض ہو جاتے ہیں. میرے بھائی ناراض نہیں ہونا چاہیے, ہم امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جلالت کے قائل ہیں, ان کی فقاہت کے بھی قائل ہیں, اور تقویٰ طہارت تدین اور یقیناً ان کی امامت کے بھی ہم قائل ہیں اس حیثیت سے کہ انہوں نے فقہ میں مہارت حاصل کی اور باقاعدہ طور پہ ایک مکتب فکر وجود میں آیا ان کی وجہ سے. ٹھیک ہے, لیکن اس کا قطعی مطلب نہیں ہے کہ دیکھیں لکل فن نکال, ہر فن کے لوگ الگ الگ ہوتے ہیں نا. اب جس فن میں ہمیں مہارت حاصل ہے ہم اس میں کچھ کہہ سکتے ہیں, اور جس میں نہیں حاصل ہے ہم سے اگر کوئی کہنا چاہے کہنا چاہے نہیں کہہ سکتے, یا کہیں گے تو ہو سکتا ہے غلط ہو جائے. ٹھیک ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ امام صاحب بڑے زیرک بڑے دانا اور بہت ہی زیادہ عقل مند ہیں. امام مالک رحمۃ اللہ جانتے کیا فرماتے ہیں کہ اس کھمبے کو لوہے کے کھمبے کو امام حنیفہ اگر سونے کا ثابت کرنا چاہیں تو کر دیں گے, اتنے عقل مند تھے امام صاحب. اور بعض مسائل میں دائرے کی باقاعدہ بحث ہوئی امام مالک میں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ میں. اور ذکاوت فراست اس قدر کہ میں ایک واقعہ بیان کروں, ایک کتاب ہے عقول الجمان علامہ محمد بن یوسف الصالحی الشافعی کی, امام رحمۃ اللہ علیہ کے مناقب انہوں نے نقل کیے, اس میں کچھ واقعات بھی انہوں نے نقل کیے. ایک واقعہ یہ ہے کہ ایک شخص امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے بغض رکھتا تھا, ایک دن آپ کی مجلس میں حاضر ہو کر کے اس نے سوال کیا. کیا سوال کیا؟ وہ سوال سننے کے لائق, اور جو جواب دیا امام صاحب نے وہ بھی سننے کے لائق, یقیناً عقل کے دریچے کھل جائیں گے. آدمی سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ امام صاحب نے کس طرح جواب دیا. اس آدمی نے امام صاحب ظاہر بھوک رکھتا تھا تو نیچا دکھانے کے لیے سوال کیا ہوگا, کہا کہ ایک آدمی ایسا ہے جو اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کرتا ہے لیکن اس کے باوجود اس کو وہ جنت کی خواہش نہیں رکھتا, جہنم سے نہیں ڈرتا, مردہ کھاتا ہے, بلا رکو اور سجدے کے نماز پڑھتا ہے, اور اس چیز کی شہادت دیتا ہے جس کو اس نے دیکھا نہیں اس کی گواہی دیتا ہے, حق کو ناپسند کرتا ہے, فتنے کو پسند کرتا ہے, اور رحمت خداوندی سے رحمت الہی سے دور بھاگتا ہے, اور یہود و نصارہ کی تصدیق کرتا ہے. اس شخص کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کیا کہا؟ جنت کی خواہش نہیں رکھتا, جہنم سے نہیں ڈرتا, مردہ کھاتا ہے, بلا رکو سجدے کی نماز پڑھتا ہے, اور ایسی چیز کی گواہی دیتا ہے جس کو اس نے دیکھا تک نہیں ہے, حق کو ناپسند کرتا ہے, فتنے کو پسند کرتا ہے, رحمت الہی سے دور بھاگتا ہے, اور یہود و نصارہ کی تصدیق کرتا ہے. اور کوئی آدمی ہوتا تو کہتا کہ وہ اکثر الکافرین بہت بڑا کافر ہے.
امام صاحب سمجھ گئے کہ اس کا مقصد کیا ہے. امام صاحب نے کہا میاں وہ اولیاء اللہ میں سے ہے. کس میں سے ہے؟ اولیاء اللہ میں سے. میں نے پوچھا تم اس کا حل جانتے ہو؟ اس نے کہا نہیں. اپنے شاگردوں سے پوچھا اس کا حل معلوم ہے؟ جو سوال اس نے کیا ہے معلوم ہے؟ تمام شاگردوں نے کہا نہیں حضرت ہمیں نہیں معلوم ہے. تب امام صاحب نے فرمایا کہ اولیاء اللہ میں سے ہے یہ, ولی ہے اللہ کا. دیکھو جنت کی نہیں جنت کے مالک کی آرزو کرتا ہے, جہنم سے نہیں جہنم کے مالک سے ڈرتا ہے. تو اللہ کا ولی ہی ڈرے گا نا. اللہ کی آرزو اللہ سے ڈرے گا تو اللہ کا ولی. مچھلی مردہ کھاتا ہے, مردہ رہا لے کہ نہیں مچھلی, مردہ مچھلی آپ نے کھا لی سکا. اہلت لی ادمانی بل بھائی تکان, دو خون حلال کیے گئے ہمارے لیے اور دو اہلتنا ادمانی بل بھائی تکان, دو مردہ, دو مردہ میں سے ایک مچھلی ٹڈی ہے تو مچھلی کھاتا ہے. جنازے کی نماز پڑھتا ہے, جنازے کی نماز میں رکو سجدہ نہیں ہے. کیا کہا؟ جنازے کی نماز پڑھتا ہے. وہ سوچا تھا کہ زچ کر لے جائیں گے امام صاحب کو, تو جو فوقات ان کی ہے بہت شہرا ہے, ان کا بڑی شہرت ہے تو تھوڑا دادا شہرت ہو جائے گی. انہوں نے کہا جنازے کی نماز پڑھتا ہے. اس نے کہا بھی بغیر رکو سجدے کی نماز پڑھتا ہے وہ. تو اب یہ نماز ہماری پنج وقت بغیر رکو سجدے کی ہوگی؟ رک رہے ہیں وہاں, ایک سجدہ چھوٹ جائے تو نماز کہاں ہوگی؟ تو کہا وہ جنازے کی نماز پڑھتا ہے. اچھا سوال کیا تھا کہ وہ کیا کرتا ہے؟ تو اس چیز کی شہادت دیتا ہے جس کو دیکھا نہیں, تو اللہ کو نہیں دیکھا لیکن اللہ کی گواہی دیتے ہیں اشھد اللہ الا اللہ. اور ہم نے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی نہیں دیکھا, تو کہتے ہیں اشھد ان محمدن عبدہ ورسولہ. کہا حق کو ناپسند کرتا ہے تو الموت حق, موت حق ہے کی نہیں ہے؟ اس دنیا میں دہریے مل جائیں گے اللہ کی منکر ناسک ملیں گے لیکن موت کا منکر کوئی نہیں ہے. کھلی آنکھوں سے روزانہ دیکھ رہے ہیں جنازہ اٹھتے ہوئے, کہاں سے انکار کرے گا؟ تو موت کو کون پسند کرتا ہے؟ بوڑھا جو آدمی ایک دم ہو جائے گا, دانت جھڑ جائیں اس کے, حالانکہ دانت تو اب جوانوں کے بھی جھڑ جاتے ہیں, پہلے تو بوڑھوں کے جھڑتے تھے, تو بھی اس کی آرزو ہوگی اللہ کچھ اور عمر دے دے. ابھی پوتوں کو دیکھا ہے, پڑ پوتوں کو دیکھ لے, آرزو ہوتی کہ نہیں ہوتی؟ تو موت کو کون پسند کرے گا؟ اور موت حق ہے, تو حق کو ناپسند کرتا ہے اور فتنہ کو پسند کرتا ہے, فتنہ سے محبت کرتا ہے. فرمایا انما اموالکم واولادکم فتنہ. مار سے کسی کو محبت نہیں ہے, اولاد سے کسی کو محبت نہیں ہے, کوئی کرتا ہے. خود اللہ کے نبی محمد رسول اللہ خطبہ دے رہے تھے, حسنین کریمان ہے اور گود اٹھا لیا آپ نے, یہ محبت و شفقت کی تو ہے. اور پھر آپ نے یہی آیت پڑھی انما اموالکم واولادکم فتنہ. کیا کہا تھا اس نے؟ کہ وہ رحمت الہی سے دور بھاگتا ہے. تو کہا وہ بارش سے بھاگتا ہے, بارش رحمت ہے نا, معلوم ہے. جب امام صاحب رحمت اللہ علیہ نے یہ جواب دیا اور آخر میں بڑا ٹیڑھا اس نے پوچھا تھا کیا یہود و نصارہ کی تصدیق کرتا ہے, تو کہا قرآن میں جو اللہ نے فرمایا ہے کہ یہودیوں کا قول نصارہ کہتے ہیں, یہودی کہتے ہیں لیس فی النصارہ علی شیء, لیس فی النصارہ علی شیء, نصارہ کچھ نہیں. اور نصارہ کیا کہتے ہیں؟ لیس فی الیہود علی شیء, یہودی بھی کچھ نہیں ہے, کسی کا عقیدہ درست نہیں ہے, صحیح مذہب بھی نہیں ہے, دونوں ایک دوسرے کو کہتے ہیں نا. تو اس آیت کی تصدیق کرتا ہے, نصارہ کے اس قول کی تصدیق کرتا ہے کہ لیس فی الیہود علی شیء, اور یہودیوں کے اس قول کی تصدیق کرتا ہے لیس فی النصارہ علی شیء. تو قرآن کی تصدیق ہوئی نا, وہ آدمی اٹھا ان کی پیشانی کا بوسہ لیا اور پھر قائم ہو گیا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا. ایک رافضی کا واقعہ دیکھیے, ذہانت فطانت واقعی تھی نا, تبھی ایسا نہیں ہے کہ پوری دنیا میں ان کے ماننے والے ہیں. ایک رافضی ایسا جو حضرت عثمان غنی عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ داماد رسول سے بغض رکھتا تھا اور یہودی کہتا تھا. ان کو کن کو؟ حضرت عثمان غنی کو. امام رحمۃ اللہ علیہ کو معلوم ہوا تو اس کے گھر میں کہا کہ ایک بہت اچھا نوجوان میں نے تمہاری لڑکی کے لیے دیکھا ہے, بڑا عبادت گزار ہے, ماسی ہے, متقی ہے, پرہیزگار ہے, بڑی تعریفیں کی امام صاحب نے اس نوجوان کی. تو
اس نے کہا کہ بھئی وہ اگر اس کا رشتہ ہماری بیٹی سے ہو جائے تو بیٹی تو خوش نصیب ہوگی ہی, ہمارا گھر بھی رحمتوں سے بھر جائے گا, خوش نصیب ہم اپنے آپ کو سمجھیں گے. اگر اتنے پرہیزگار متقی اور نمازی آدمی کی اگر شادی میری بیٹی سے ہو جائے تو پھر میرے نصیب میں کیا کیا کہنا. تو امام صاحب نے کہا لیکن ایک اس کے اندر خامی ہے. کہا وہ کیا؟ کہا یہودی ہے. کہتا تو کہا یہودی ہو تو ہم کیسے اپنی بیٹی دے دیں گے؟ ایک دم بدل گیا وہ باپ جی, ایک دم بدل گیا. کہا یہودی کو کیسے دے دیں گے جی؟ تو امام صاحب نے کہا تم اپنی بیٹی یہودی کو نہیں دے سکتے ہو. اور کس نے؟ رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو دو بیٹیاں کے بعد دیکھ رہے حضرت عثمان غنی کے عقد میں دی. تم نہیں چاہتے ہو تمہاری بیٹی یہودی کی زوجیت میں جائے جبکہ اتنا نے اتنا پارسا اتنا عبادت گزار ہے اتنا امانت دار ہے. تو اللہ کے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اب بتاؤ. یہ چیز سبب بنی اس کے توبہ کی, اس نے توبہ کی اور رز و تشیع کے عقیدے سے تائب ہو کر کے وہ پختہ مسلمان ہو گیا. اقد الجمان میں امام محمد یوسف الصالح الشافعی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ واقعہ نقل کیا ہے صفحہ 273 میں. ایک اور دیکھیے امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ, پتہ ہی ماسٹر صاحب سے بیان کے دعائیں نہیں ہیں. امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ آشف تلام صاحب تھے جب میں نے ذکر کیا. ایک وقت وہ آیا کہ امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے علم پہ بڑا ناز ہوا نا کہ کب تک امام صاحب کے پاس بیٹھیں گے. انہوں نے اپنا مسند درس الگ بچھا لیا. انہوں نے امام یوسف حلقے درس الگ ہو گیا, مفتی بن گئے. ابھی امام صاحب موجود ہیں, ان کا حلقے درس موجود ہے. امام صاحب نے محسوس کر لیا کہ ابو یوسف نہیں آتے. شاگردوں نے کہا حضرت انہوں نے تو اپنا الگ بچھا لیا. کہا اچھا الگ کر لیا. کہا ایک اپنے شاگرد کو منتخب کیا امام صاحب نے, کہا جاؤ اور ابو یوسف سے ایک سوال کرو. وہ سوال سننے کے لائق ہے. سوال کیا ہے؟ سوال کرو کہ ایک آدمی ایک دھوبی کے پاس گیا کپڑا دھلانے کے لیے. دو درہم میں طے ہوا کہ میرا کپڑا دھل دو, دو درہم میں تمہیں دوں گا. کپڑا دے کے چلایا, پھر گیا واپس لینے کے لیے دھلا ہوا کپڑا تو دھوبی مکر گیا. اس نے کہا کب کپڑا دیا آپ نے؟ آپ کا کپڑا میرے پاس نہیں ہے. وہ بیچارہ واپس چلا جب انکار کر دیا تو کہا تھوڑی دیر کے بعد سوچا کہ جائیں پھر دیکھیں ٹرائی کریں, ہو سکتا ہے کہ اس کو یاد آ جائے یا مان جائے. دوبارہ گیا تو فوراً اس نے اٹھا کر کے اس کا کپڑا دھلا ہوا دے دیا. تو ابو یوسف سے یہ پوچھنا کہ اب وہ دو درہم جو طے ہوا تھا نا وہ لینا اس دھوبے کے لیے جائز ہے, حلال ہے یا حرام ہے؟ اگر کہیں حلال ہے تو کہنا غلط, اور اگر کہیں حرام ہے تو بھی کہنا غلط. وہ گئے شاگرد, انہوں نے یہی سوال کیا اور امام یوسف نے تو پہلے کہا کہ حرام ہے, تھوڑی دیر بعد نہیں حلال. جب حرام کہا تو شاگرد نے کہا کہ امام منفر رحمۃ اللہ علیہ کے لیے غلط تھے یہ جواب. کہا کہ حلال ہے یہ بھی غلط ہے, حرام کہا تو بھی غلط, حلال کہا تو بھی غلط. اسی وقت کیا ہوا؟ اسی وقت یہ تذکرۃ النعمان میں یہ واقعہ موجود ہے صفحہ 223 میں. وہ ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد جو تھے امام رحمۃ اللہ علیہ کے فوراً آئے. امام رحمۃ اللہ ایک مجلس سے بیٹھے, کہا حضرت ایسا ایسا سوال آیا ہے. تو دوری دیکھا, کہا لگتا ہے دھوبی کا مسئلہ لے کر کے آیا ہے آپ. کہا نہیں واقعی میرے پاس حل نہیں ہے, اس کا کیا جواب ہو سکتا ہے اس کا؟ تو امام صاحب رحمۃ اللہ نے کہا کہ دیکھو ایسا ہے, جب وہ کپڑے والا کپڑے کا مالک آیا تھا پہلی دفعہ لے کپڑا اور اس نے دھل کے رکھا ہوا تھا ٹھیک ہے, نہیں دیا پہلے دھل لیا تھا پہلی دفعہ جب گیا تو پہلی دفعہ جانے سے پہلے ہی دھل لیا تھا اس نے لیکن نہیں دیا. تو اب بعد میں جب گیا اور دے دیا تو یہ اجرت اس کے لیے حلال ہے, اس لیے کہ اسی کے لیے دھلا تھا, ابھی غصب نہیں کیا تھا کپڑا اس نے. یعنی کپڑا غصب کرنے سے پہلے اگر اس نے کپڑا دھلا تھا تو گویا مالک کے لیے دھلا تھا جو کپڑے کا مالک ہے, تب اجرت اس کے لیے حلال ہے.
اور اگر اس نے کپڑے کی دھلائی اس وقت کی جب منع کر دیا تھا دینے سے اور یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس تمہارا کپڑا ہے ہی نہیں، تم نے دیا ہی نہیں ہے، یعنی قسم کر لیا تب کپڑا دھلا تھا، اور اس کے بعد اگر اجرت لیتا ہے تو یہ حرام ہے دھوبی پر اجرت دینا، اس لیے کہ اس نے اپنے لیے دھلا تھا، اس کے لیے بھی دھلا تھا۔ اب اتنی باری بھی نہیں، سمجھ رہے نا، یعنی اگر پہلے دھل لیا تھا تو اس کپڑے والے کے لیے دھلا ہے، تب تو دو درہم اس کے لیے جائز ہے، لینا حلال ہے۔ اور اگر مطالبہ جو پہلا مطالبہ تھا اس کے بعد دھلا اس نے، تو گویا انکار کر دیا تھا اس نے کہ تمہارا کپڑا ہمارے پاس نہیں، تو اپنے لیے دھلا۔ اب بعد میں اللہ نے اس کو توفیق دی، اس سمجھ میں آیا کہ چلو دے دے، تو اپنے لیے جب دھلا تھا تو جو چیز اپنے لیے دھلی تھی اس کو جو دوسرے سے کیسے لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ امام سبحان اللہ نے کوئی ایسے ویسے تک قاضی القضات بنے، اور باقاعدہ امام رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے حق میں دعا بھی کی ہوئی تھی، ان کی تعریف بھی کی ہوئی تھی، لیکن اپنا مسند طرز الگ کیا، اور امام صاحب کو فیل ہوا کہ نہیں ہوا، کیوں؟ اس لیے کہ ایک بڑے عالم اور بڑے امام موجود ہیں۔ آپ دیکھیں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام مالک کے شاگرد ہیں، اور کہتے ہیں لا یفتا و مالک فی المدینہ، جب تک مدینے میں امام مالک حیات ہیں کوئی فتویٰ نہیں دے سکتا۔ یہ کون کہتے ہیں؟ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، جب ان کا ذکر ضمیر آئے گا تو ہم بتائیں گے انشاءاللہ حوالے سے۔ وہ کہتے ہیں جب تک امام مالک حیات ہیں، اور یہاں امام رحمۃ اللہ علیہ کی حیات میں ان کے شاگرد نے فتوے کی مسند اشاری تھی، فتویٰ دینا، اور آج کا دور ہوتا تو کیا ہوتا، اب تو بے بھاؤ فتوے، جو مفتی نہیں وہ بھی مفتی بنا ہوا ہے، جو عالم نہیں وہ بھی عالم بنا ہوا ہے، اپنی اپنی ڈفلی اپنا اپنا راہ، ڈیڑھ بی کی دیوار کھڑی کر کے پوچھا لیا مسئلہ۔ اور خواتین کو سننے کے تعلق سے یہ ایک واقعہ سن لیجئے، آواز ادھر سے بہت آ رہی ہے۔ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی بیوی جن سے حماد پیدا ہوئے، ان کے بیٹے، ان کی موجودگی امام صاحب نے دوسری شادی کر لی۔ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی بیوی جو ام حماد تھی، ان کی موجودگی میں امام صاحب نے دوسری شادی کر لی۔ شدہ شدہ یہ خبر معلوم ہوئی کسے؟ ام حماد کو، امام رحمۃ اللہ علیہ کی پہلی بیوی کو۔ بڑی ناراض ہوں، اسے بھی معلوم ہوتا ہے کہ دوسری شادی کے لیے پہلی بیوی کی اجازت ضروری نہیں ہے نا، کہا اجازت دی، تو جب معلوم ہوا کہا میں نہیں رہوں گی، گھر چھوڑ دے جائے، نہیں نہیں میں نہیں رہ سکتی، میرے ہوتے ہیں دوسری شادی آپ نے کر لی ہے۔ امام صاحب نے کیا کیا، جو دوسری بیوی ان کی دوسری جگہ تھی نا، اس کے پاس گئے اور کہا دیکھو ایسا ہے، فلاں وقت پہ تم آنا میرے پاس اور ایک مسئلہ پوچھنا مجھ سے، جب ام حماد موجود ہوں تو یہ مسئلہ مجھ سے پوچھنا۔ وہ مسئلہ کیا ہے؟ تم یہ پوچھنا کہ اگر کسی شخص کے پاس ایک بیوی ہے تو اگر وہ دوسری شادی کرنا چاہے تو کیا پہلی بیوی سے اجازت لینا ضروری ہے؟ میں جواب دوں گا ان کی موجودگی میں، تو وہ دوسری بیوی سے کہہ رکھا تھا، آئی وہ، اب یہ پہچانتی نہیں تھی کہ ام احمد ام حماد پہچانتی نہیں تھی، اس خاتون نے سوال کیا ان کی موجودگی امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے، امام صاحب نے کہا بے شک بیوی کی زیادہ ضروری نہیں دوسری شادی کے لیے، وہ کر سکتا ہے۔ اب یہ تو پہلے ہی سے خار کھائے تھی، ایک دم فراہم ہو گئی، اچھا اس کو طلاق دو جس کو تم نے ابھی دوسرا نکاح جس سے کیا، دوسری بیوی کو طلاق دو، تب میں رہوں گی ورنہ نہیں رہوں گی تمہارے پاس۔ امام صاحب نے کہا ارے اللہ کی بندی سنو تو، چلو اس گھر کے علاوہ جو گھر میں ہے بیوی ہماری، اس کے علاوہ اگر کہیں اور میری بیوی ہے تو اس کو طلاق۔ عقل مندی تو دیکھیے، وہ دوسری بیوی کو گھر بٹھا لیا، اس کے علاوہ اگر میرے گھر میں جو بیوی ہے، اس بیوی کے علاوہ اگر دوسری جگہ میری کوئی بیوی ہے تو تھی ہی نہیں دوسری جگہ، تو گھر میں دونوں تھی، اس کو طلاق ہے۔ تو اس طرح سے جان بچائی امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، اپنی پہلی بیگم سے اپنی جان بچا لی، تو طلاق سے بچنے کی بڑی بہترین تدبیر نکالی نا، وہ کہہ رہے طلاق دو اس کو، طلاق دو اس کو، تو کہا ٹھیک ہے جو اس گھر کے باہر بیوی ہے میری اگر تو اس کو طلاق۔ یہ بھی تذکرۃ النعمان ہے کہ واقعہ ان کو لے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ۔ دیکھیے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے دو رائے میں نے نقل کیے نا،
ذکر کیے میں نے یہاں پہ آپ کے سامنے. کچھ لوگ اور کم لوگ ہیں جسے ابن معین ہے وہ جرح بھی کرتے ہیں اور ان کو ثقہ بھی کہتے ہیں. زیادہ تر لوگوں نے پر جرح کی حدیث کے تعلق سے, یہ صرف حدیث کے تعلق سے جرح ہے, یہ بات دھیان میں رہے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ پر جرح کس تعلق سے ہے؟ حدیث کے تعلق سے. چونکہ خود کیا ہے, ان کے شاگردوں نے کہا کہ ان کا یہ وہ نہیں تھا پیشہ, یعنی حدیث میں مہارت نہیں تھی امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو, اور امام صاحب نے خود کہا کہ میں نے فقہ پہ زیادہ توجہ دی, حدیث پہ زیادہ نہیں, نو صرف پہ وہ نہیں, اور علم کلام کو چھوڑ ہی دیا تھا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے. تو یہ بات ہمیشہ ذہن میں رہنی چاہیے, اور امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی ذات گرامی کے تعلق سے کوئی منفی سوچ نہیں ہونا چاہیے. اور میں بار بار اس بات کو کہتا ہوں کہ دو انتہاؤں میں لوگ ہیں, بعض لوگ امام صاحب کی عیب جوئی کرتے ہیں, نعوذ باللہ, نہیں کرنا چاہیے. اور آپ کی اطلاع کے لیے ایک بات اور میں عرض کر دوں کہ جو جرح کی گئی امام صاحب پہ تاریخ بغداد وغیرہ میں, زیادہ تر خود انہوں نے جن کا نام انہوں نے ذکر کیا, محمد بن یوسف الصالحی الشافعی رحمۃ اللہ علیہ نے جن کی کتاب ہے عقود الجمان, وہ نقل کرتے ہیں کہ زیادہ تر راوی اس کے مجہول ہیں یا تو ٹھیک ہے اور یا ضعیف ہیں. اور ایک اور وجہ ہے امام صاحب پر جرح کی, وہ وجہ کیا ہے, اسباب کہیے کہ ان میں سے بہت ظاہری سبب وہ ہے, وہ یہ ہے کہ لوگوں نے کتب احناف کو دیکھا, تو کتب احناف میں بہت سے عقائد ایسے داخل ہیں جو غلط ہیں, تو انہوں نے امام صاحب کا عقیدہ سمجھا اسے, اور بعض لوگوں نے ان عقائد کو امام صاحب کی طرف منسوب بھی کر دیا ان کے ماننے والوں نے, جبکہ امام صاحب کا وہ عقیدہ حاشاؤں کرنا نہیں تھا. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا عقیدہ ماتوریدی عقیدہ نہیں تھا, اشعری عقیدہ نہیں تھا, جو بعد میں عقیدہ ہوا نا اور اثر اشعری اور منسوب ماتوریدی, لیکن چونکہ یہ چیزیں موجود تھی اور بعض لوگوں نے امام صاحب کی طرف منسوب کر دیا, اس لیے لوگ بدزن ہو گئے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے. ٹھیک ہے, تو یہ دو انتہائی ہیں, ہمیں اعتدال کا رویہ اپنانا چاہیے, نہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی اتنی تعریف کریں کہ نبی سے بھی آگے بڑھا دیں, اور نہ اتنی ہم ان کو ان کی عیب جوئی کریں کہ ایک دم لاشے کر دیں نعوذ باللہ, نہیں, غلط ہے یہ طریقہ. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور ہم بارہا کہتے ہیں کہ ان کی شان میں ادنا گستاخی بھی جرم عظیم ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن اب کیا کیجیے گا, لوگ جب غلوب پہ آتے ہیں تو اس قدر بڑھا دیتے ہیں کہ مت پوچھئے, اور اسی لیے بعضوں کو موقع ملتا ہے کہ وہ تلاش کرتے ہیں کہ امام صاحب پر جرح کس نے کیے. دیکھیے الجرح والتعدیل, الامام الحافظ شیخ الاسلام امام رازی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ کتاب ہے, اس میں بھی امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہ جرح موجود ہے, اس میں بھی موجود ہے. یہ دیکھیں, اور ایسی جرح ہے کہ مت پوچھئے. کہتے ہیں ابو عبد الرحمن المقری کہتے ہیں کان ابو حنیفہ یحدثنا فاذا فرغ من الحديث قال, امام حنیفہ ہم سے حدیث بیان کرتے, جب حدیث سے فارغ ہو جاتے تو خود کہتے ھذا الذی سمعتم کله ریح و باطل, یہ جو کچھ تم نے سنا مجھ سے سب باطل ہے, جیسے ہوا میں. ٹھیک ہے, اور محمد بن جابر امامی کہتے ہیں سرق ابو حنیفہ کتب حماد منی, حماد بن سلیمان کی کتاب حنیفہ نے مجھ سے لی. تو جرح لوگوں نے کی ہے امام صاحب پہ, اور امام صاحب کو ثقہ بھی کہا لوگوں نے, تو امام صاحب کے قدر کو اتنا گھٹا دینا بھی درست نہیں ہے اور حد سے زیادہ بڑھا دینا بھی درست نہیں ہے. اب سنیے وہ جو لوگوں نے حد سے زیادہ بڑھا دیا ہے. انوار الباری یہ کتاب ہے اور ایک بہت ہی بڑے عالم کی لکھی ہوئی ہے سیر بخاری شرح, اس میں وہ لکھتے ہیں کہ امام صاحب رحمۃ اللہ نے فقہ کی تدوین کی اور اس وقت 40 اراکین ان کے موجود تھے شاگرد, یہ شورا بنائی انہوں نے, امام صاحب نے کیا بنائی, شورا, 40 اراکین پر مشتمل ایک شورا امام صاحب نے تشکیل دی, اور انہی 40 اراکین نے مل کر کے امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی نگرانی میں فقہ کو مدون کیا. تب وہ فقہ گئی کہاں, ہونی چاہیے نا, یہاں ہونی چاہیے نا روئے زمین پر. فقہ کی سب سے پہلی کتاب فقہ حنفی کی جو لکھی گئی القدوری, مختصر القدوری, اس کی شرح ہے الہدایہ,
امام الفر رحمت اللہ علیہ کی وفات کے 350 سال کے بعد وہ کتاب لکھی گئی, اور اس میں بعض مسائل میں قال ابو حنیفہ, بعض مسائل میں عند ابی حنیفہ, کوئی سند نہیں ہے, سند نہیں ہے. ہم حدیث بیان کرتے ہیں تو حدیث میں سند ہے کہ کس نے کس سے سنا, کس نے کس سے, اور کس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, یہ روایت کی, یہاں کوئی سند نہیں ہے. اس کے بعد جو کتابیں لکھی گئی اس دور کے بعد, امام الفر رحمت اللہ علیہ کے دور کے بعد جو کتابیں لکھی گئی, کم سے کم یہ تو ہونا چاہیے کہ اتنے لوگ اکٹھا تھے اور انہوں نے اس طرح سے روایت کی امام صاحب سے, کہیں نہیں, ایک دم داستان سنائی. اور اگر فرد محال اس کو صحیح بھی مان لے تو جانتے ہیں آپ ان 40 اراکین میں 13 رکن ایسے تھے جن کو محدثین نے, ائمہ جرح تعدیل نے دجال, کذاب اور ضعیف کہا ہے. اللہ کس لیے سارا وہ کیا گیا تھا کہ یہ ثابت کیا جائے کہ امام صاحب کی نگرانی میں فقہ کی تدبیر ہوئی ہے, جبکہ وہ دور ایسا تھا کہ لکھنے پڑھنے کا بہت زیادہ رواج نہیں تھا. آپ دیکھیں حدیثیں بھی جو موجود تھے لوگوں کے پاس, حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جن کو خلیفہ خامس کہا جاتا ہے, 2 صدی ہجری میں انہوں نے حدیث کو باقاعدہ طور پہ مدون کرنے کا حکم دیا, حدیثیں تھیں منتشر لوگوں کے پاس, جبکہ حدیث کے تعلق سے اہتمام بہت زیادہ تھا اس دور میں. 7 ہجری میں پیدا ہوئے امام منیب رحمۃ اللہ علیہ اور 150 ہجری میں ان کی وفات ہو گئی, ٹھیک ہے, تو ظاہر ہے کہ ثبوت اس کا ہونا چاہیے, کوئی ثبوت نہیں. اور اگر ہم اس کو مان بھی لیتے ہیں کہ 40 اراکین کی موجودگی میں امام صاحب کی نگرانی میں ان کے زیر اشراف فقہ کی تدبیر ہوئی, تو ان میں 13 اراکین ایسے ہیں, 13 ممبر آپ شورا کے جو ممبر ہیں, 13 پہ جرح کیے ہیں محدثین نے, کذاب کہا کسی کو, کسی کو دجال کہا, کسی کو ضعیف کہا. آئیے ذرا دیکھ لیتے ہیں وہ راوی کون سے ہیں, وہ اراکین جن کا ذکر ہے. ان میں ایک راوی ہے اسد بن عمرو, کوفی ہے یہ, 190 ہجری میں ان کی وفات ہوتی ہے. امام بخاری فرماتے ہیں ضعیف عند المحدثین, محدثین کے نزدیک یہ ضعیف ہے, اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ معتدل ان کی رائے ہوتی ہے. ائمہ جرح تعدیل میں کوئی بڑے سخت ہیں, کوئی بہت ڈھیلے ڈھالے, امام صاحب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا رویہ بڑا اقتدار کا ہوتا تھا. وہ فرما رہے ہیں کہ محدثین کے نزدیک کون ہے یہ, شورا کے جو رکن ہے اسد بن عمرو, اگر ہے رکن تو یہ کیا ہے, محدثین کے نزدیک ضعیف ہے. کتاب التوفہ 2850 صفحے میں موجود ہے. اسی طرح سے حبان ابن علی انسی ہے, 172 کی وفات ہوتی ہے. اس شخص کے بارے میں محدثین کا قول ہے کہ یہ شیعہ کی طرف مائل تھا اور محدثین کے نزدیک ضعیف تھا. تہذیب التہذیب میں موجود ہے حبان کے بارے میں جرح, ضعیف. تیسرے حسن ابن زیاد اللؤلؤی, 204 کی وفات ہوئی ہے. ان کے بارے میں لسان المیزان میں کہا کذاب, اور کیا ہے بتائیے, کذاب, ضعیف, اور اس قسم کے لوگ شورا میں ہوں گے, اور جو فقہ کو مرتب کریں گے اس فقہ کا کیا حال ہوگا. اگر اس کو ہم مان لیتے ہو, لوگ کہتے ہیں امام صاحب کی تنقیص ہو رہی, کہاں تنقیص ہو رہی, امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو تو بچا رہے نا. بعض مسائل ایسے ہیں جو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی طرف منصوبات کی قدیم سے, امام صاحب کا فرمان نہیں ہو. میں اکثر کہتا ہوں ایک چھوٹی سی مثال آپ لے لیجیے, اور آپ کے اس میں بھی موجود ہوگی کتاب اگر ہے تو, جو بیٹیوں کو جہیز میں کتاب لوگ دیتے ہیں, کہ اگر ہتھیلی پہ ایک درہم کے برابر یعنی 4 آنے کے برابر گندگی لگ جائے تو چاٹ لینے سے ہتھیلی پاک ہو جائے. کرکٹ بھی لکھا ہے لیکن چاٹنا نہیں چاہیے, تو کہا یہ مسئلہ ہی لکھا. آپ ایک لمحے کے ہزار میں حصے میں سوچیں کہ امام صاحب رحمۃ اللہ جن کی فراست, جن کی ذکاوت میں نے بھی بیان کی ہے, کیا کس طرح مسئلہ بیان کر سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. تو ہم ایسے مسائل سے امام صاحب کو بچا رہے ہیں تو کہتے ہیں امام صاحب کے دشمن ہیں, امام صاحب کو یہ نہیں مانتے, ہم زیادہ کون مانے گا. عقیدے میں تو ہمارا بھی عقیدہ صفات باری کا تعالیٰ کے تعلق سے امام صاحب کا عقیدہ رحمۃ اللہ علیہ. اب یہ جو سورہ کے 40 اراکین ہیں ان میں 13 کا حال میں بیان کر رہا ہوں, اور بعض ایسے ہیں جیسے حضرت عبداللہ مبارک ہے, انہوں نے چھوڑ دیا تھا امام رحمۃ اللہ علیہ کو,
اور لوگوں نے جو حدیث سے شغف کر لیا تھا باقاعدہ محدث بنے وہ. ٹھیک ہے, آپ دیکھیے چوتھا راوی ابو موتی جس کا نام ہے حکم بن عبداللہ, امام ابو حاتم رازی کیا کہتے ہیں, کذاب مرجی, یہ کذاب ہے مرجی ہے. مرجی کسے کہتے ہیں؟ مرجی یا فرقہ ہے, باطل فرقہ, گمراہ فرقہ, جو اس بات کا قائل ہے ایمان کے تعلق سے, وہ کہتا ہے ایمان مرکب نہیں ہے, بسیط ہے. ایمان کے تعلق سے میں نے اس سے پہلے بیان کیا ہوگا عمر میں بھی, وہ کہتا ہے ایمان گھٹتا بڑھتا نہیں ہے, فرقہ وہ عمرہ فرقہ ہے. وہ کیا کہتا ہے؟ ایمان گھٹتا بڑھتا نہیں ہے. وہ کہتا ہے ہمارا ایمان ایسے جیسے حضرت جبریل کا ایمان, ہمارا ایمان ایسے جیسے حضرت صدیق کا ایمان. اور کیا عقیدہ ہے اس فرقے باطلہ کا؟ کہ لا تضر معصیۃ مع ایمان, اگر کوئی مومن ہے تو کتنا بھی گناہ کرے وہ گناہ اس کو نقصان نہیں پہنچائے گا. ٹھیک ہے, یہ راوی جو شورا کا رکن ہے باقاعدہ طور پہ, جیسا کہ انوار الباری میں ذکر کیا گیا, اس کا ابو موتی حکم بن عبداللہ امام ابو حاتم رازی رحمۃ اللہ نے فرماتے ہیں کذاب مرجی, اور امام جوزجانی فرماتے ہیں کہ سنت سے دشمنی رکھتا تھا اور حدیثیں گھڑتا تھا. کیا کرتا تھا؟ اور اس کا ذکر موجود ہے میزان الاعتداء میں بھی, جلد ایک صفحہ 547 میں, اور نصاب المیزان میں بھی جلد دو صفحہ 334 میں. کذاب مرجی راوی. پانچواں راوی حماد بن ابی حنیفہ, جن کے بیٹے ہیں, یہ بھی حدیث میں ضعیف تھے, میزان میں ہیں, میزان الاعتداد جلد ایک صفحہ 590 میں. چھٹے راوی ہیں خالد بن سلیمان بلخی, یہ بھی ضعیف ہے, الکامل ابن عدی میں دیکھیے جلد 3 صفحہ 915 میں. علی بن ذبیان, یہ لوگ وہی رحمت اللہ علیہ جنہوں نے امام پر رحمت اللہ علیہ کو سکا کہا ہے, ایک کو ان کا ہے کہ امام پر رحمت اللہ علیہ سکھائے. علی بن ذبیان کے بارے میں کہتا ہے کذاب خبیث, یہ کذاب ہے, جھوٹا ہے, خبیث ہے. اور امام بخاری کیا فرماتے ہیں؟ منکر الحدیث تہذیب الکمال جلد 7 صفحہ 322 میں یہ موجود ہے اس کے بارے میں. یہ جو ان کا ساتواں رکن شورا ہے جو فقہ مرتب ہوئی تھی نا بقول ان کے فقہ کی تدوین ہوئی. آٹھواں راوی ہے نصر بن عبد الکریم, یہ بھی ضعیف ہے. نواں راوی ہے قاضی نوح بن دراج, امام ابن یحیی بن معین اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کذاب خبیث, یہ کذاب ہے, خبیث ہے, اس کے بارے میں کہتے ہیں تاریخ بغداد جلد ایک صفحہ 317 میں. اسی طرح حیاج بن بستام ہے, اس کو بھی امام یحیی بن معین رحمۃ اللہ علیہ ضعیف کہتے ہیں. الکامل ابن عدی میں دیکھیے آپ صفحہ 2592 میں, اور صوفہ جو اوقیلی کی ہے اس کی جلد 4 صفحہ 366 میں موجود ہے. بارہواں راوی ہے ابو یوسف, راوی ہے بلکہ کہہ لیجیے امام اسلام اللہ علیہ آج جو خدا تھے نا, ان کی جانب میں بہت سی چیزیں منسوخ کی گئی ہیں. یزید بن ہارون جو امام جنہ تعدیل ہے وہ کہتے ہیں ان سے حدیث نہ لی جائے, وہ زیادہ جرا نہیں کی ہے. کیا کہا؟ ان سے حدیث نہ لی جائے. امام قیلی نے جن 4 صفحہ اور 2 فل قیلی نے 439-440 سے ذکر کیا ہے. عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ نے تو بڑی سب جرح کر دی ہے, کس پر؟ خود امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ, دونوں امام صاحب کے شاگرد ہیں, امام پر رحمۃ اللہ علیہ کے دونوں شاگرد ہیں, امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور امام عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ, ایک فقیہ ایک محدث ہے, یہ محدث بھی ہے فقیہ بھی. امام عبداللہ بن مبارک کہتے ہیں قذاب. ابن عدی میں چیز موجود ہے, ابن عدی کامل میں جن 6 صفحہ 2602 میں. 13 راوی ہے یوسف بن خالد, اس کو بھی کیا کہا ہے؟ یہ ابن معین نے کہا کذاب خبیث. کتنے راوی ہو گئے کذاب و خبیث؟ اسی لیے ہم کہتے ہیں ایسی بات نہیں کہنی چاہیے کہ باقاعدہ طور پہ پھر آدمی کٹگرے پہ کھڑا ہو جائے. آپ یہ کہتے ہیں امام صاحب کے زیر اشراف, امام صاحب کے زیر نگرانی 40 فقہا کی موجودگی میں فقہ کی تدوین ہوئی, اور ان 40 میں 13 کا یہ حال ہے, اور 8-10 ایسے جنہوں نے وہ پھر چھوڑ دیا, پھر حدیث کی طرف رغبت انہوں نے کی تو وہ محدث ہو گئے. تو امام صاحب رحمت اللہ علیہ کی طرف یہ منسوخ کرنا کہ فقہ کی تدوین انہوں نے کی ہے اور ان کے اشراف میں فقہ کی تدوین ہوئی ہے, یہ محض داستان ہے. اور اگر اس کو ہم صحیح مان لیتے ہیں تو خود انوار الباری میں جن اراکین کا اور جن ممبران شورا کا ذکر ہے ان میں یہ حال کتنے لوگوں کا ہے. ٹھیک ہے, اس لیے اعتدال کی بات اور اعتدال کی راہ یہ ہے کہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں حسن ظن رکھا جائے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں کیا رکھا جائے؟
حسن زن رکھا جائے، بدگمانی نہ پالی جائے، جیسے کہ بعض غیر مقلد کرتے ہیں. بعض کیا ہے؟ ہاں یہ سن لیجیے، غیر مقلد اہل حدیث میں فرق ہے. الحمدللہ ہمارے حدیث ہیں لیکن غیر مقلد نہیں ہے. غیر مقلد جو ہوتا ہے نا، وہ اگر اہل حدیث بن جائے اللہ اکبر، پھر کیا کہنا. لیکن اگر اہل حدیث غیر مقلد نہیں بن سکا تو یہ کہتا ہے جب امام صاحب کی تقریر چھوڑ دی تو ان مولوی صاحب کی مانیں گے؟ بھلے قرآن پیش کریں، بڑے حدیث پیش کریں، ہم بھی تو کچھ پڑھے ہوئے ہیں، ہم اپنی چلائیں گے. آپ دیکھیے بہت سے کس طرح سے اپنی چلاتے ہیں. مثل خطاب کے طور پر ایک بات میں ذکر کر دوں، ورنہ تذکرہ جو ایک دم ہم جس کو ذکر جمیل کہہ سکتے ہیں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا، اور سوانح ذکر کریں گے تو دونوں پہلو بیان کرنا ہماری مجبوری بھی ہے اور یہ کیا ہے ضرورت بھی ہے، بیان کرنا چاہیے. صرف تاریخ کے پر باندھ دینا درست نہیں ہے اور نیچے گرا دینا بھی اس سے زیادہ نادرست ہے. تقلید کی تاریخ تو سب کو معلوم ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے. قبول و قول الغیر بلا دلیل مسلم ثبوت میں ہے، جو اصول فقہ حنفی کی کتاب ہے. اب یہ دیکھ لیں کہ امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، بہت سے ہمارے احباب تقلید شخصی کرتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ خود فرماتے ہیں لا تقلدنی ولا تقلدن مالکا ولا غیره وخذ الاحکام من حيث اخذوا بلا الكتاب والسنه. میزان بھی ان کا قول موجود ہے، تحفۃ الاخیار فی بیان سنت سید البرار کے صفحہ 4 میں ان کا یہ قول موجود ہے. فرماتے ہیں نہ میری تقلید کرو، ہر کسی کی تقلید کرو، اور نہ امام مالک کی نہ ان کے علاوہ کسی کی. احکام وہاں سے لو جہاں سے انہوں نے لیا ہے، کتاب و سنت سے احکام. اور حاشم نے عبدیر میں امام صاحب فرماتے ہیں صحیح حدیث فہو مذہبی، جب صحیح حدیث آ جائے تو وہی میرا مذہب ہے. اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کا قول موجود ہے، امام شافعی بھی یہ فرماتے ہیں، دیگر امام بھی، کہ میری بات اگر فرمان رسول سے ٹکرا جائے فضربوہ ضرب الحائط دیوار پہ مار دو. علامہ شیرانی رحمۃ اللہ علیہ المیزان الکبریٰ کی کتاب ہے، بڑی معروف کتاب ہے میزان الکبریٰ، وہ کہتے ہیں تمام ائمہ مجتہدین، امام حنیفہ، امام مالک، امام شافعی، امام احمد حنبل رحمہ اللہ اجمعین، یہ تمام ائمہ مجتہدین نے اپنے شاگردوں کو کتاب و سنت کے ظاہر پر عمل کرنے کی رغبت دی ہے اور یہ رغبت دیا کرتے تھے. اور کہتے تھے کہ جب تم ہمارے کلام کو ظاہر کتاب و سنت کے خلاف پاؤ تو کتاب و سنت پر عمل کرو اور ہمارے کلام کو دیوار پہ مار دو. المیزان الکبریٰ جلد 1 صفحہ 60 میں یہ علامہ شیرانی رحمۃ اللہ علیہ کا موجود ہے ائمہ مجتہدین کے بارے میں. اور جانتے ہیں ان کے شاگرد رشید امام یوسف کیا فرماتے ہیں؟ کہتے ہیں انا کنا ناتیہ درسن الفقہ، ہم امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس فقہ سیکھنے آتے تھے، فقہ کا درس لینے آتے تھے. ولم نکن نقلده دینا، ہم ان کی لیکن تقلید نہیں کرتے تھے. کون کہتے ہیں؟ امام ابو یوسف ارشد تلامذہ میں سے شاگرد رشید ہیں امام حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے، تاریخ بغداد 13 صفحہ 376 ان کا ایک پر موجود ہے. کیا کہتے ہیں؟ کہ ہم امام صاحب سے فقہ کا درس لینے آتے، ہم ان کی تقلید نہیں کرتے. اور یہی وجہ ہے، آپ فقہ اٹھا کر کے دیکھیے، 2/3 سے زیادہ مسائل میں صاحبین نے، یعنی امام یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور امام محمد بن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے استاذ محترم سے اختلاف کیا. اور آج وزینت فقہ کی اور لوگ فقہ اسی پر دیتے ہیں. علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ بڑی معروف شخصیت ہے، جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ هل ابا مالک و ابو حنیفہ و شافعی قد لاحد تقلیدهم اثر الا منهم بل انهم قد نهوا نهوا عن ذلك ولم يفسروا لاحد فيه. کہتے کیا امام مالک نے، امام حنیفہ نے، امام شافعی نے کبھی یہ مباح کیا، جائز کیا کسی کے لیے کہ ان کی تقلید کریں؟ کبھی نہیں، حاشا للہ. بلکہ انہوں نے روکا ہے، اس بات سے انہوں نے کیا ہے روکا ہے. معیار الحق میں 48 میں ان کا یہ قول موجود ہے علامہ سیوطی رحمۃ اللہ علیہ کا، اور میری کتاب ہے پیغام ہدایت، میں نے کئی اخبار نقل کیے ہیں اور میں نے یہ پیغام ہدایت اسی لیے لیا ہے، اس لیے کہ میں نے جو بھی قول پیغام ہدایت میں نقل کیا ہے زیادہ تر ہم نے پہلے کتابوں سے رجوع کیا ہے اور اس کے بعد میں نے نقل کیا اس میں. تو امام حنیفہ رحمۃ اللہ نے اور اسے دیگر ائمہ نے تقلید شخصی سے منع کیا. اور جب آدمی پڑ جاتا ہے اس میں نا،
تو پھر کہیں کا نہیں رہتا. اس لیے اگر ہم امام الفر رحمۃ اللہ علیہ کی جلالت قدر کے قائل ہیں, ان کی عظمتوں کے قائل ہیں, ان کے علم اور تقویٰ کے قائل ہیں, ان کے فالوور ہیں, تو ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ان کے اس فرمان کو بھی ہم مانیں اور تسلیم کریں. جس میں انہوں نے کیا فرمایا کہ میری بات اگر فرمان رسول سے ٹکرائے تو دیوار پہ مار دو. فرمایا صحیح حدیث ہو وہ مذہب ہے, جب صحیح حدیث آ جائے تو ہی میرا مذہب ہے. فرمایا میری تقلید کرو, نہ مالک کی تقلید کرو, نہ ان کے علاوہ کسی کی تقلید کرو. صراحتن منع کیا امام علی فرحمۃ اللہ علیہ نے, کوئی اور لفظ نہیں ہے, تقلید ہی کا لفظ ہے. کوئی اور لفظ ہوتا تو یہ گنجائش نکل سکتی تھی تعویل کی, جیسے کہ لوگ تعویل کر لیتے ہیں, لیکن یہاں تو کوئی گنجائش نہیں ہے. وہ تو باقاعدہ تقلید کا لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ میری تقلید نہ کرو, مالک کی تقلید نہ کرو. اس لیے ہمیں چاہیے کہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی عظمت کو ہم پہچانیں, اور ہمارے وہ بھائی جو امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید شخصی کرتے ہیں ان کی ذمہ داری پہلے بنتی ہے کہ امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے فالوور ہیں, ان کے ماننے والے ہیں, تو امام صاحب کے عقیدے پر بھی وہ آئیں. عقیدہ پہلے ہے, عقیدہ کیا ہے پہلے ہے. اگر عقیدہ نہیں ہے, ہم لاکھ عمل کر لیں, وہ ہمارا عمل کس کام کا ہے؟ یہ ہم نے ایک سوال کیا تھا ملیح آباد میں بھی, تو ملک کے کوئی بھی پیش کرے, کوئی نہیں بولا تھا, ایک صاحب بولے. ہم نے پوچھ لیا کہ کیا امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی طرح آپ کا عقیدہ ہے؟ کہنے لگے کہ نہیں, ہم عقیدہ تو قرآن حدیث سے لیتے ہیں. تو ہم نے کہا جو سب سے اہم چیز ہے اس کو آپ قرآن حدیث سے لے لیتے ہیں, تو مسائل کیوں نہیں لیتے قرآن حدیث سے؟ تو ایک صاحب نے کہا آپ تو چڑھے جا رہے ہیں, بڑے معروف ہیں. تو میں نے کہا میں چڑھ نہیں رہا ہوں بھائی, آپ تو کہہ رہے ہیں ہم امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں, ان کی مانتے ہیں, اور عقیدے کے بارے میں پوچھا تو آپ کہتے ہیں ہم کتاب و سنت سے عقیدہ. ہم نے کہا یہ غلط ہے, آپ یا تو ماتوریدی ہو, اکثریت ماتوریدی ہے, ابو منصور ماتوریدی کے عقیدے پر, اور یہ اشعری اور امام ابو الحسن اشعری رحمۃ اللہ علیہ باقاعدہ طور پہ توبہ کر لی تھی, جو ان کا منحج تھا عقیدے کے تعلق سے توبہ کر لی تھی, اور کتاب بھی باقاعدہ انہوں نے لکھی اس پر. جبکہ ان کے جو فالوور ہیں, ان کا جو عقیدہ پہلا تھا اس پر عمل کرنے والے لوگ ہیں, ان جیسا عقیدہ رکھنے والے, وہ کہتے ہیں یہ ان کی طرف غلط منسوخ کیا گیا. الحمد للہ, اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان نفوس قدسیہ کے نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے. امام فرحمۃ اللہ علیہ ہوں, امام مالک ہوں, امام شافی ہوں, امام احمد حنبل ہوں, اور ائم حدیث یا جتنے ہمارے گزارے دن گزرے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی خدمات جلیلہ قبول بخشے, اور ہر طرح سے اللہ تعالیٰ ان کی خدمات قبول فرمائے, اور ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے.